नौजवान माँ और बहनों और अपने मुक़द्दस नौजवानों से मैं कुछ अपील और कुछ पैगाम उनके हवाले करूं। हज़रात मुकर्रम, जवानी बड़ी कीमती है, लेकिन वो जो कहा गया है ना अरबी के अंदर, अश्शबाबु शोबतुम मिनल जुनून, जवानी दीवानी हुआ करती है। हमने देखा है कि 18 साल से पहले जो लोग नेक थे, महफिलों में आते थे, नेकी का जज्बा था, जैसे ही जवानी की तरंगें चढ़ना शुरू होती हैं और फिर नक्शा बदलने लग जाता है, फिर दोस्त यार बदलते हैं, महफिलें बदलती हैं। आज की इस महफिल में मैं अपने नौजवानों को ये पैगाम देना चाहता हूँ, जवानी बड़ी कीमती है। जवानी कितनी कीमती है? क़यामत का जब मैदान होगा, क़यामत के मैदान में हदीस पाक में आता है, बंदे के कदम उस वक्त तक नहीं हट पाएंगे जब तक 5 सवालों का जवाब अल्लाह की बारगाह में वो नहीं दे लेता है। उन 5 सवालों में से एक अहम सवाल होगा जो जवानी के बारे में किया जाएगा। मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक सवाल क़यामत के मैदान में बंदे से ये किया जाएगा, वअन शबाबिही फीमा अबला, ऐ बंदे बता तूने अपनी जवानी को कहाँ पे खपाया था। आप सोचें, पूरी जिंदगी का हिसाब हो रहा है, जवानी के बारे में अलग से सवाल किया जा रहा है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं जवानी कितनी कीमती हुआ करती है। और अगर किसी ने अपनी जवानी की कदर कर ली तो उसको इनाम क्या मिलता है? अल्लाह अकबर। मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत के मैदान में गर्मी तो आपको मालूम है, कोई पसीने के अंदर अपने टखनों तक डूबा होगा, कोई क़यामत के मैदान में पसीने के अंदर घुटनों तक डूबा होगा, कोई सीने तक डूबा होगा, कोई गले तक डूबा होगा और कोई पसीने के अंदर डुबकियां लगा रहा होगा। इतना पसीना होगा, सूरज सवा नेज़े पर होगा। मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत की उस गर्मी के अंदर 7 ऐसे खुश नसीब होंगे जिनको अल्लाह तबारक व तआला अर्श का ठंडा साया अता फरमाएगा। उन 7 खुश नसीबों के अंदर एक वो जवान है, शाबुन नशहा फी इबादतिल्लाह, वो जवान जिसकी जवानी अल्लाह की इबादत के अंदर बसर हुई है। अल्लाह तबारक व क़यामत की गर्मी के अंदर उसे अर्श का ठंडा साया अता फरमाएगा। हज़रात मुकर्रम, जवानी की कीमत का इससे अंदाज़ा आप लगा सकते हैं। और आज इस्लाम मुखालिफ जो ताकतें हैं, उनका सबसे बड़ा टारगेट हमारी कौम का नौजवान है। आप पढ़ करके देखें, आज मुसलमानों के खिलाफ जो प्लानिंग हो रही है, उस प्लानिंग का एक बड़ा हिस्सा ये है कि मुस्लिम नौजवान लड़के और लड़कियों को कैसे टारगेट किया जाए। मैंने बहुत सारी रिपोर्टों के हवाले पढ़े, मैं हैरत में डूब गया। मुसलमान जवानों को तबाह करने के लिए इतनी प्लानिंग हो रही है और कौम का नौजवान खरगोश की नींद सोता हुआ नजर आ रहा है। आपको मालूम है कौम मुस्लिम को जवानों को बर्बाद करने के लिए कितनी प्लानिंग हुई? याद करें तारीख का, हिस्ट्री का वो बाब उठा करके देखें। 5वीं सदी हिजरी के अखीर से मुसलमानों और ईसाइयों की जंग का आगाज हुआ। ये जंगें 200 साल तक लड़ी गई। इन 200 साल के अंदर कभी भी ईसाई मुसलमानों से जंग के अंदर नहीं जीत पाए। 200 साल जंग लड़ने के बाद में ईसाई जंगों का जो हीरो था, जिसका नाम था सेंट लुइस, जब वो मरने लगा, मरते वक्त में उसने अपने कमांडोज के सामने ये बात कही थी, हमने मुसलमानों से 200 साल तक जंग की, हम मुसलमानों से जंग के मैदान के अंदर 200 साल में कभी भी नहीं जीत पाए। मैंने ये तजर्बा किया तो मुझे ये पता चला मुसलमानों को बर्बाद करने के लिए तलवार की जरूरत नहीं है। अगर मुसलमानों को बर्बाद करना है तो मैं 3 काम बताता हूं, वो 3 काम कर लो, मुसलमान खुद ब खुद बर्बाद हो जाएंगे। उनमें से पहला काम यह है, मुसलमान जो बादशाह हैं उनको आपस के अंदर लड़ाओ। दूसरा काम ये करो, मुसलमानों में जो पुख्ता अकीदे वाले, मजबूत अकीदे वाले लोग हैं उनको पनपने मत दो। और तीसरा काम ये करो, मुसलमानों में अय्याशी, उरियानियत, फहाशी, अय्याशी दाखिल कर दो। जब ये 3 काम करोगे तो मुसलमान खुद ब खुद तबाह बर्बाद हो जाएंगे। हजरात मुकर्रम, ये चीज़ें उन्होंने मालूम है कहाँ से ली थी? मुसलमानों की पूरी उन्होंने हिस्ट्री को पढ़ा था। जब मुल्क
ملک شام فتح ہوا تھا اور مسلمان فوجیں ملک شام کو فتح کرنے کے بعد میں ملک شام میں داخل ہو رہی تھی، تو اس وقت پادریوں نے کہا تھا ہم مسلمانوں سے جیت نہیں پائے، ایک آخری راستہ بچ گیا ہے، مسلمان جیت گئے ہیں، ابھی شہر میں داخل ہوں گے، ایک کام کرو، جو ہماری لڑکیاں ہیں ان کو برہنہ کر کے ننگا کر کے دو لائن میں کھڑا کر دو، مسلمان جب شہر میں داخل ہوں گے اور ننگی لڑکیوں پہ نظر پڑے گی تو وہ جو بگڑ جائیں گے، اور پھر جیسے ہی وہ لڑکیوں میں مبتلا ہوں گے ہم پیچھے سے حملہ کریں گے اور ہم دوبارہ جو ہاری ہوئی بازی ہے اس کو جیت جائیں گے۔ جیسے ہی مسلمان شہر میں داخل ہونے لگے، سامنے دیکھا کہ ننگی لڑکیاں کھڑی ہیں، مسلمانوں کے سپہ سالار نے کہا اے لوگو سنو، میرا رب قرآن پاک میں فرماتا ہے قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم، اے مسلمانوں اپنی نظروں کو جھکا لو، اللہ تبارک تعالیٰ کا یہ حکم ہے، اللہ رب قدیر کا یہ حکم ہے، اپنی نظروں کو جھکا لو۔ جب مسلمانوں نے اس آیت کریمہ کو سپہ سالار کی زبانی سنا ہے، اپنی نظروں کو جھکا لیا اور پورا کا پورا لشکر شہر سے گزر گیا، کسی مسلمان نے نظر اٹھا کر کے نہ دیکھا۔ تو اسلام کی جو دشمن طاقتیں ہیں انہوں نے مسلمانوں کی ہسٹری کو پڑھا تھا کہ مسلمان جب تک اپنی نگاہوں کو بچاتا رہا، اپنے کردار کو بچاتا رہا، اپنی جوانی کو بچاتا رہا، تب تک مسلمان کو کوئی برباد نہیں کر سکا۔ اب اگر مسلمانوں کو برباد کرنا ہے تو مسلمانوں کی نظروں کو ننگا کرو، مسلمانوں کے دلوں کو آوارہ کرو، ان کی جوانیوں کو برباد کرو۔ میں نے اس سے پہلے بھی بتایا تھا، 1 یا 2 سال پرانا اخبار ہے، انگلینڈ کے اندر ایک یہودی پروفیسر ہے، وہ اپنے کالج کے اندر اسٹوڈنٹ کو پڑھا رہا تھا، اس نے اسٹوڈنٹ کو پڑھاتے وقت میں یہودی پروفیسر نے اپنے اسٹوڈنٹ کے سامنے لیکچر کے اندر یہ بات کہی تھی کہ ہم نے پورن انڈسٹری کو لانچ کیا ہے۔ آپ پورن انڈسٹری سمجھ رہے ہو نا، یعنی گندی گندی فلمیں، گندے ناول، گندے گانے، گندے کھلونے، گندے لباس، گندی کتابیں، گندے قسم کی ویب سائٹیں، گندے قسم کا میڈیا، یہ پورن انڈسٹری ہے۔ وہ یہودی پروفیسر اپنی زبان سے کہہ رہا ہے ہم نے پورن انڈسٹری کو لانچ کیا ہے تاکہ مسلمانوں کو تباہ و برباد کر سکے۔ آپ سوچیں اور اندازہ لگائیں ان کا جو پلان ہے وہ پلان کامیاب ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے۔ آج ہمارے نوجوان کو آپ نظریں اٹھا کر کے دیکھ لیں، آج ہمارا نوجوان مسجد میں نہیں نظر آتا، موبائل میں گندگی دیکھتے ہوئے نظر آتا ہے۔ آج ہمارا نوجوان جو ہے وہ دینی مجلسوں میں نظر نہیں آتا، ہمارا نوجوان گندے گانے سنتا ہوا نظر آتا ہے، گندی فلمیں دیکھتا ہوا نظر آتا ہے، اپنی نگاہوں کو آوارہ کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ حضرات مکرم آپ مجھے بتائیں، مجھ سے کالج کے بچے آ کر کے کبھی کبھی یہ سوال کرتے ہیں کہ فلسطین میں ظلم ہو رہا ہے، ہندوستان میں مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا ہے، آخر ہماری دعائیں قبول کیوں نہیں ہو رہی، ہم پر جو ظلم ہو رہا ہے ہم پر ظلم بند کیوں نہیں ہو رہا؟ تو میں آپ کو بتاؤں اس کی وجہ کیا ہے۔ جب رات کا 2/3 حصہ گزر جاتا ہے تو حدیث پاک میں آتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں آسمان دنیا پر تجلی کرتی ہے اور رب کی رحمتیں آواز دیتی ہے، ہے کوئی مانگنے والا بندہ میں عطا کروں، ہے کوئی رزق مانگنے والا میں رزق عطا کروں، ہے کوئی میری بارگاہ میں سوال کرنے والا اس کے سوال کو میں پورا کروں۔ روزانہ رات میں جب رب کی رحمتیں اپنے بندوں کو آواز دیتی ہیں اس وقت میں یہی نوجوان یا تو سوشل میڈیا پہ لگا ہوتا ہے، فیس بک پہ لگا ہوتا ہے، یوٹیوب پہ لگا ہوتا ہے، انسٹاگرام پہ لگا ہوتا ہے، رب کی رحمتیں آواز دیتی ہے، بندہ گناہ میں مگن ہے اور صبح میں اٹھ کر کے کہتا ہے مسلمانوں پہ ظلم بند کیوں نہیں ہو رہا ہے۔ میں نے کہا جب رب کی رحمتیں آواز دے رہی تھی تب تو نے لبیک نہیں کہا، تو اللہ اپنی رحمت کی چھتریاں تمہارے اوپر نہیں تانے گا۔ حضرات مکرم جب سلطان صلاح الدین ایوبی نے فتح کیا تھا بیت المقدس کو، تو بیت المقدس کو فتح کرنے کے بعد میں سلطان صلاح الدین ایوبی کے سامنے جب وہ سارے لائے گئے جاسوس جو عیسائیوں کے جاسوس تھے، تو ایک جاسوس نے یہ بات کہی تھی کہ اے سلطان صلاح الدین ایوبی، ہم نے سونا دینا چاہا، ہم نے خوبصورت لڑکیاں دینا چاہا، ہم نے شراب کی بوتلیں دینا چاہا، لیکن تمہارے کمانڈو ہمارے ہاتھوں میں نہیں بکے، اس لیے تم جنگ
जीत गए हो, लेकिन ऐ सलाउद्दीन अय्यूबी, हमने तुम्हारी नस्ल के अंदर, तुम्हारी कौम के अंदर शराब का नशा उतार दिया है, लड़कियों का नशा उतार दिया है, माल का नशा उतार दिया है। आने वाले वक्त के अंदर तुम देखना, किसी मुसलमान माँ की कोख से कोई अय्यूबी नहीं पैदा होगा, कोई नूरुद्दीन जंगी नहीं पैदा होगा। इसीलिए सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी ने कहा था, मुझे 1 लाख ईसाइयों से डर नहीं लगता, मुझे 1 लाख ईसाइयों की तलवारों से डर नहीं लगता, मुझे डर लगता है तो उन 1000 मुसलमानों से लगता है जो 1000 मुसलमान शराब की बोतल के अंदर डूब चुके हैं। हजरात मुकर्रम, आज अपना आप जायजा लेकर के देखें, जायजा लेकर के देखें आज मुस्लिम उम्मा का क्या हाल हो चुका है। आज कौम मुस्लिम का नौजवान किन गुनाहों में मुब्तला हो गया है। कुरान की आयत करीमा आपने पढ़ी, अल्लाह तबारक व तआला कुरान मुक़द्दस में फरमाता है, वमा क़दरुल्लाह हक़ क़दरी, लोगों ने अल्लाह की कदर नहीं की जैसी कदर करना चाहिए। अपने दिल पे हाथ रख करके बताओ, क्या अल्लाह की हमने कदर की है जैसी कदर अल्लाह की करना चाहिए था। ये आयत करीमा कुरान में 2 जगह है। एक जगह ये आयत करीमा मुशरिकीन के बारे में उतरी और एक जगह ये आयत करीमा यहूदियों के बारे में उतरी। मुशरिकीन ने अल्लाह के साथ में शिर्क किया, अल्लाह की कदर नहीं की। यहूदियों ने अल्लाह के नबी को अल्लाह का बेटा उज़ैर अलैहिस्सलाम को कह दिया, उन्होंने अल्लाह की कदर नहीं की। लेकिन मैं ये कहता हूं मुसलमानों, हमने भी अल्लाह की कदर नहीं की। क्यों? अल्लाह ने जो हुक्म दिया हमने उस हुक्म पर अमल नहीं किया, इसलिए हमने अल्लाह की नाकदरी की है। इमाम गजाली अल अहादीसुल कुदसिया के अंदर एक हदीस पाक, हदीस कुदसी नकल करते हैं, फरमाते हैं अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, ऐ आदम के बेटे, रोजाना फरिश्ते मेरे पास से तेरे पास में अच्छी अच्छी नेमतें और अच्छा अच्छा रिज्क लेकर के जाते हैं, और रोजाना फरिश्ते तेरे पास से मेरे पास में बुरे बुरे आमाल लेकर के आते हैं। मैं कितना अच्छा मौला हूं, तू मेरा कितना बुरा बंदा है। अगर ये दूध पीते बच्चे ना होते, अगर बूढ़े ना होते, अगर चरने चुगने वाले जवान ना होते, मैं आसमान को लोहे का कर देता, जमीन को चौपट कर देता, न जमीन से एक दाना उगता, न आसमान से एक कतरा उतरता, और मैं तेरे ऊपर अजाब को नाजिल कर देता। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, मैंने एक हुक्म दिया 7 आसमान सीधे हो गए। लेकिन ऐ आदम के बेटे, मैंने कुरान में 1000 हुक्म दिए, लेकिन तू सीधा नहीं होता है। हजरात मुकर्रम, बताओ आज क्या वाकई हमारा वो हाल नहीं है? हमने अल्लाह तबारक व तआला की जैसी कदर करना चाहिए, क्या वैसे हमने अल्लाह की कदर की है? हजरात मुकर्रम, आज मैं नौजवानों में देख रहा हूं, नौजवान चाहे मर्द हो या औरत, सबसे ज्यादा जो नौजवानों में गुनाह हो रहा है वो आंखों के जरिए हो रहा है। मैंने एक हदीस पाक पढ़ी थी, उस हदीस पाक को जब मैंने पढ़ा मेरे तो रोंगटे खड़े हो गए। वो हदीस पाक में आपको बताता हूं, आप सुने और बिस्तर पर जाने के बाद में उस पर गौर करें। इमाम गज़ाली ने अल अहादीसुल कुदसिया के अंदर इस हदीस पाक को नकल किया है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, ऐ आदम के बेटे, जिन चीजों को मैंने हराम किया है उन चीजों को मत देखना, क्योंकि तू जब कब्र में जाएगा और कीड़े खाने की शुरुआत करेंगे तो सबसे पहले तेरी आंख से खाने की शुरुआत करेंगे। आप तसव्वुर करें बंदे को कब्र में रख दिया गया और कीड़े उसकी आंख को खा रहे हैं। जो अपनी आंखों से गंदी तस्वीरें देखता था, अपनी आंखों से फिल्में देखता था, अपनी आंखों से औरतों को देखता था, जो औरत अपनी आंखों से गैर महरमों को देखती थी, बताओ ये कितना बड़ा वबाल है। मुझे मैसूर के बारे में नहीं मालूम, बंबई के बारे में मैं बताता हूं। बंबई की सरजमीन पर हमने देखा है जब किसी का इंतकाल होता है 2-3 साल के बाद में उसकी कब्र को खोल करके दूसरे मुर्दे को रखा जाता है। एक मर्तबा एक जनाजे की नमाज पढ़ाने के लिए मैं गया। जब जनाजा पढ़ाने के लिए मैं पहुंचा, कब्र तैयार हो गई, मुर्दे को कब्र में उतारा जाने लगा तो मुझसे किसी ने कहा, ये वही कब्र है 2 साल पहले इसी कब्र के अंदर इसके भाई को दफन किया गया था। आज 2 साल के बाद में इसकी बहन को कब्र में उतारा जा रहा है। जब मैंने कब्र में झांक करके देखा तो कब्र में कुछ भी नहीं था, कब्र में कुछ नहीं था, बस 2-3 छोटी छोटी हड्डियां नजर आई। हजरात मुकर्रम, आज बंदा जो अपने हुस्न पे नाज करता है, अपने माल पे नाज करता है, अपनी ताकत पे फख्र करता है, कब्र में जाने के बाद में हुस्न, माल, जमाल सब
قبر کے اندر مل جاتا ہے بندے کو کچھ نہیں نظر آتا ہے. ہاں جو بندہ قرآن پڑھتا ہے, جو بندہ سنتوں پہ عمل کرتا ہے, جب وہ قبر میں جائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی قبر میں وہ اجالے عطا فرمائے گا کہ بریلی کی گلیوں سے آواز آئے گی, قبر میں لہرائیں گے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. جب طلعت رسول اللہ کی. اللہ اکبر کبیرہ. حضرات مکرم آپ دیکھیں ہمارے نوجوانوں کا حال کیا ہوا ہے. اور میں نے جو بھی آیت کریمہ پڑھی ہے نا, اس آیت کریمہ کی روشنی میں بھی اگر سمجھ لیا جائے نا, یہ حدیث پاک میں کئی مرتبہ بتا چکا ہوں, اس حدیث پاک کو میں بتاتا ہوں, آپ اس حدیث پاک کو یاد کریں اور جب جلسہ سننے کے بعد میں اپنے بستر پہ جائیں, آنکھیں بند کر لیں, اس حدیث پاک کا تصور کریں. آج کیا دن ہے؟ سنیچر کا دن ہے. کل جمعہ کا دن گزر گیا. حدیث پاک میں آتا ہے ہر پیر اور جمعرات کے دن بندوں کے اعمال اللہ کی بارگاہ میں پیش کیے جاتے ہیں. پیر سے جمعرات تک جو کیا اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوتا ہے, جمعرات سے پیر تک جو کیا اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوتا ہے. اور ہر جمعہ کے دن بندوں کے اعمال نبیوں کے سامنے اور ان کے رشتہ داروں کے سامنے, والدین کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں. اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کر کے آپ بتائیں, جب کل جمعہ کے دن میرے آقا کی بارگاہ میں ہمارے پورے ہفتے کے اعمال پیش کیے گئے ہوں گے تو کیا ان اعمال کے اندر یہ نہیں ہوگا یا رسول اللہ میسور کا ایک فلاں بندہ ہے, اس کا یہ نام ہے, اس کے باپ کا یہ نام ہے, اس نے پورے ہفتے کے اندر اتنی فلمیں دیکھی, پورے ہفتے کے اندر اتنے گانے سنے, اتنی نمازیں چھوڑی, اتنی مرتبہ داڑھی منڈائی, اتنی مرتبہ غیر محرموں کو دیکھا, اتنی مرتبہ جھوٹ بولا, اتنی مرتبہ غیبت کی, اتنی مرتبہ اس نے والدین کو ستایا, اتنی مرتبہ شراب پی. جب میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جمعہ کے دن فرشتے ہمارے اعمال لے جا کر کے پیش کرتے ہوں گے, میرے آقا کے بارگاہ میں جب اعمال پیش ہوتے ہوں گے, ان اعمال کو سن کر کے حضور کو کتنی تکلیف ہوتی ہوگی اس کا کوئی اندازہ نہیں کر سکتا. اگر اندازہ آپ کرنا چاہتے, آؤ میں ایک حدیث پاک بتاتا ہوں. ایک موقع پر میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, میرا دل یہ چاہتا ہے میں کسی کو اذان پڑھنے کا حکم دوں, پھر اقامت پڑھنے کا حکم دوں, پھر کسی کو مصلی امامت پہ کھڑا کر دوں, نماز پڑھانے کا حکم دوں, اور آگ لے کر کے جاؤں, ان لوگوں کے گھروں کو آگ لگا دوں جو اذان کی آواز سن کر کے مسجد میں نہیں آتے ہیں. اگر کوئی اذان کی آواز سن کر مسجد میں نہ آئے تو میرے آقا کو اتنی تکلیف ہوتی ہے, تو جمعہ کے دن جب حضور کی بارگاہ میں فرشتے جا کے ہمارے اعمال پیش کرتے ہوں گے, یا رسول اللہ فلاں آپ کے امتی نے پورے ہفتے نماز نہیں پڑھی, تو میرے آقا کو کتنی تکلیف ہوتی ہوگی. ایک بار حضرت اسما میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ کے اندر حاضر ہوئی. حضرت اسما کا کپڑا کچھ چھوٹا تھا. میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جب چھوٹا کپڑا دیکھا تو اپنی نظر مبارک کو دوسری طرف کر لیا اور ایسا کپڑا پہننے سے منع فرمایا. اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کر کے میں اپنی ماں اور بہنوں سے پوچھنا چاہتا ہوں, اگر حضرت اسما کا کپڑا کچھ چھوٹا ہو جائے, میرے آقا اپنا چہرہ مبارک دوسری طرف کر لیتے ہیں. اگر آج ہماری مائیں بہنیں اگر فیشن کے طور پر, اوریانیت کے طور پر اگر ہاف کپڑا پہنے, اگر بے پردگی والا کپڑا پہنے, بے پردگی کے ساتھ میں باہر نکلیں, اور جب قبر کے اندر وہ جائیں گی اور منکر نکیر سوال کے لیے آئیں گے, تیسرا سوال ہوگا ما کنت تقول فی شان ھذا الرجل, یہ تیسرا سوال جب کیا جائے گا اور میرے آقا قبر میں تشریف لائیں گے اور تمہارے گناہوں کی وجہ سے اگر حضور نے اپنا چہرہ دوسری طرف کر لیا تو بتاؤ پھر قبر میں ہمارا ٹھکانہ کیا رہ جائے گا. میرے آقا گناہوں کی وجہ سے کتنا ناراض ہوتے, بندہ اس کا کوئی اندازہ بھی نہیں کر سکتا ہے. لہذا اس حدیث پاک کو یاد کر لو اور آج سے یہ وعدہ کر لو, آج سنیچر کا دن ہے, آنے والے جمعہ تک ہم کوئی ناجائز کام نہیں کریں گے, نیکی کے کام کریں گے, تاکہ آنے والے جمعہ کو حضور کی بارگاہ کے اندر ہمارے اعمال لے جا کر کے پیش کیے جائیں گے تو میرے آقا ان اعمال کو دیکھ کر کے خوش ہو جائیں گے, اور آقا خوش ہو جائیں گے تو یہاں بھی بیڑا پار ہوگا, وہاں بھی بیڑا پار ہوگا. حضرات مکرم, آج ہمارا ماحول آپ دیکھیں کتنی تیزی کے ساتھ میں ماحول چینج ہوتا چلا جا رہا ہے. آج نوجوان آ کر کے معلوم ہے مجھ سے کیا کہتے, حضرت میں کیا کروں, میں تو توبہ کر لیتا ہوں لیکن جب باہر جاتا ہوں میری نظر پڑتی ہے, پھر اس کے بعد میں گناہ کر بیٹھتا ہوں. میں کیا کروں, میں توبہ کر لیتا ہوں لیکن جب موبائل کھولتا ہوں پھر میری نگاہیں آوارہ ہو جاتی ہے, پھر مجھ سے گناہ ہو جاتا ہے. میں کیا کروں, بہت کوشش کرتا ہوں کہ گناہوں سے بچ جاؤں لیکن گناہوں سے میں بچ نہیں پاتا ہوں. ان سے میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں, آپ ایک بات بتائیں, آپ کے پاس
پاس میں اگر 1 کروڑ کی گاڑی ہے اور ایک گاڑی 10 لاکھ کی ہے، 1 کروڑ والی گاڑی کے اندر بریک نہیں ہے اور 10 لاکھ والی گاڑی کے اندر بریک ہے، تو آپ کے لیے کون سی گاڑی بہتر ہوگی؟ اگر 1 کروڑ والی گاڑی میں آپ بیٹھو گے ہر وقت جان کا خطرہ ہے، اور 10 لاکھ والی گاڑی میں آپ بیٹھو گے اگرچہ وہ سستی ہے لیکن بریک ہے، جہاں بھی خطرہ ہوگا آپ بریک لگا دیں گے، تو جس کے اندر بریک ہو وہ گاڑی اچھی کہلائے گی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی ہم کو جو زندگی عطا کی تو اس کے اندر نفس پر بریک لگانے کا حکم دیا۔ ناجائز چیز آ جائے اپنی نظروں کو جھکا لو، ناجائز کھانا آ جائے اپنے ہاتھوں کو روک لو۔ اگر بندہ بغیر بریک والی گاڑی چلاتا ہے تو جان جانے کا خطرہ ہے، اور اگر دنیا کے اندر زندگی کے اندر اپنے نفس پر بریک نہیں لگائے گا تو اس کی آخرت تباہ ہو جانے کا خطرہ ہے۔ اگر جان بچانا ہے تو گاڑی پہ بریک لگانا ہوگا، اور اسی طرح اگر جہنم میں جانے سے بچنا ہے تو جگہ جگہ اپنے نفس پہ بریک لگانا ہوگا۔ آپ بتائیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کان پہ پردہ نہیں رکھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیگر اعضاء پہ پردہ نہیں رکھا، لیکن آنکھوں پہ اللہ نے ایسا پردہ رکھا، ایسا پردہ رکھا کہ 1 سیکنڈ سے کم وقت کے اندر ہماری آنکھیں خطرہ دیکھتی ہیں فوراً بند ہو جاتی ہے۔ کیوں؟ تاکہ کل قیامت کے میدان میں بندہ جاتا، رب پوچھتا تو نے ناجائز چیز کو کیوں دیکھا؟ تو بندہ یہ کہہ دیتا، اے اللہ میرے سامنے کوئی غلط چیز آئی تھی، میں آنکھیں بند کر رہا تھا، بند کرتے کرتے مجھے ٹائم لگ گیا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آنکھوں پر ایسا پردہ دے دیا کہ پلک جھپکتے ہی وہ پردہ نیچے آ جاتا ہے، تاکہ قیامت کے میدان کے اندر بندہ اللہ کی بارگاہ کے اندر کوئی بہانہ نہ بنا سکے۔ اگر اپنی زندگی میں نفس پر بریک لگاؤ گے تو کامیابی ملے گی، ورنہ نظروں کو آوارہ کرو گے تو معلوم ہے کیا ہوگا۔ حضرت ابو بکر قطانی رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، میرے دوست کا انتقال ہوا، میں نے دوست کو خواب میں دیکھا، میں نے پوچھا بتاؤ اللہ کی بارگاہ میں جب تمہاری پیشی ہوئی تو رب کی بارگاہ میں تمہارا کیا ہوا؟ حضرت ابو بکر قطانی کہتے ہیں، میرے دوست نے کہا اللہ کی بارگاہ میں جب میری پیشی ہوئی رب نے فرمایا بوڑھے تو نے یہ کام کیا، میں نے کہا کیا۔ بوڑھے تو نے یہ کام کیا، کہا میں نے کیا۔ بوڑھے تو نے یہ کام کیا، کہا میں نے کیا۔ جب سارا حساب ہو گیا آخر میں رب نے فرمایا بوڑھے تو نے یہ کام کیا۔ مجھے شرم آ گئی، میں چپ ہو گیا، میں بول ہی نہیں پایا، اور پھر 3 سال تک اللہ کی بارگاہ میں کھڑے رہا۔ 3 سال کے بعد میں اللہ کو رحم آیا، اللہ نے مجھے معاف فرما دیا۔ حضرت ابو بکر قطانی کہتے ہیں تو نے ایسا کون سا گناہ کیا تھا کہ 3 سال تک تو اللہ کی بارگاہ میں کھڑے رہا اور تیری زبان سے ہاں بھی نہیں نکلا؟ وہ کہنے لگا اللہ نے مجھ سے فرمایا اے بوڑھے تو نے ایک بار ایک خوبصورت لڑکے کو بری نظر سے دیکھا تھا، بس یہی سوال سن کر کے میں چپ ہو گیا۔ آئے میسور کے خوش عقیدہ مسلمانوں، اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کر کے بتاؤ، ساری زندگی میں اگر ایک بار کسی کو بری نظر سے دیکھا ہو، اللہ کی بارگاہ میں 3 سال تک کھڑے رہنا پڑتا ہے، تو جو بندہ روزانہ موبائل پہ گندگی دیکھتا ہے، روزانہ موبائل میں گندگی سنتا ہے، اللہ کی بارگاہ میں جائے گا، رب تبارک و تعالیٰ جب پوچھے گا تو بندہ اس وقت اللہ کی بارگاہ میں کیا جواب دے گا؟ کیا یہی کہے گا اللہ میں گانے سن رہا تھا، میں گندگی دیکھ رہا تھا، میں غیر محرموں کو دیکھ رہا تھا؟ اللہ کی بارگاہ میں پیشی کوئی آسان کام نہیں ہے، بڑا مشکل مسئلہ ہے۔ حضرت شیخ ابو طالب مکی رحمت اللہ تعالی علیہ اپنی کتاب قوت القلوب کے اندر فرماتے ہیں، بندہ جب قیامت کے میدان میں پہنچے گا اور اللہ کی بارگاہ میں بندے کا جب حساب ہوگا تو آپ کیا سمجھتے پوری زندگی کا حساب لے کر کے اللہ جنت میں داخل کر دے گا؟ سنو سنو، حضرت شیخ ابو طالب مکی فرماتے حساب کیسے ہوگا؟ پہلے پوری زندگی کو سالوں میں بانٹا جائے گا، پھر سالوں کو مہینوں میں بانٹا جائے گا، مہینوں کو ہفتوں میں بانٹا جائے گا، ہفتوں کو دنوں میں بانٹا جائے گا، اور دنوں کو گھنٹوں میں بانٹا جائے گا، اور گھنٹوں کو پھر سانسوں میں بانٹا جائے گا، اور پھر ہر سانس کے بارے میں بندے سے پوچھا جائے گا، آئے بندے بتا تو نے جب سانس باہر کیا تو کیا کیا، جب سانس اندر لیا تو کیا کیا، پھر سانس باہر کیا تو کیا کیا، پھر سانس اندر لیا تو کیا کیا، پھر سانس باہر کیا تو کیا کیا؟ اس پورے مجمع کے اندر کیا ایک بھی ایسا بندہ ہے جو اللہ کی بارگاہ میں 5 منٹ کا حساب دے سکتا ہے؟ 5 منٹ کا حساب کوئی اللہ کی بارگاہ میں دینے کی طاقت رکھتا ہے؟ تو جو بندہ 5 منٹ اللہ کی بارگاہ میں حساب دینے کی طاقت نہ رکھتا ہو، وہ بندہ کس منہ سے گناہ کرتا ہے؟ وہ کہتا میرا نفس میرے کنٹرول میں نہیں ہے۔ نفس کنٹرول میں کیوں نہیں ہے؟ ایک بزرگ کی بارگاہ کے اندر ایک نوجوان آیا، آ کر کے کہنے لگا حضور میں نفس کو بہت کنٹرول کرتا ہوں، میرا نفس نہیں کنٹرول ہوتا۔ بزرگ نے فرمایا ایک کام کرو، یہ دودھ کا پیالہ ہے، یہ دودھ کا پیالہ پورا بھرا ہوا ہے، یہ دودھ کا پیالہ لے کر کے جاؤ، مارکیٹ میں سے بازار میں سے جاؤ گے، فلاں جگہ میرا دوست رہتا ہے، میرے
دوست کو لے جا کر کے یہ دودھ کا پیالہ دے دینا, یہ تمہارے پیچھے 2 پہلوان چلیں گے, اگر راستے میں تم نے ایک قطرہ بھی دودھ کا گرا دیا تو یہ پہلوان تمہاری پٹائی کریں گے. وہ دودھ کا پیالہ لے کر کے چلا, سنبھل کے چل رہا ہے, ایک قطرہ بھی نہیں گرنے دے رہا. بازار پار کر کے گیا, دودھ کا پیالہ دیا, دودھ دے کر واپس آیا. بزرگ نے کہا بتاؤ راستے کے اندر کتنا دودھ گرایا؟ کہا کچھ بھی نہیں گرایا. کہا راستے میں کتنی غیر محرم عورتوں کو تم نے دیکھا؟ کہا میں نے کسی کو نہیں دیکھا. بزرگ نے کہا تم تو کہتے تھے میں توبہ کر لیتا ہوں, لیکن جب باہر جاتا ہوں میری نظریں پھر آوارہ ہو جاتی ہے, نفس پہ کنٹرول نہیں رہ پاتا, آج تم نے کیوں نہیں دیکھا غیر کو؟ وہ کہنے لگا حضور آج بھی میں غیر محرم پہ نظریں اٹھ جاتی, لیکن جب میں چل رہا تھا تو میں نے سوچا اگر میں نے ادھر ادھر دیکھا, اگر دودھ کا قطرہ گر گیا یہ پہلوان میری پٹائی کریں گے, میں ڈر رہا تھا اس لیے میں نے نظر اٹھا کے نہ دیکھا. تو بزرگ فرماتے ہیں اگر تیرے ساتھ میں 2 پہلوان چلتے ہیں اور ان کی مار کا تجھے ڈر لگتا ہے تو تو غیر محرم کی طرف نظر اٹھا کے نہیں دیکھتا, تو بتا اگر تیرے دل کے اندر اللہ کا خوف پیدا ہو جائے کہ اگر میں نے غیر محرم کو دیکھ لیا اللہ تبارک و تعالی فرشتوں کے ذریعے میری پٹائی کروائے گا اور مجھے جہنم کا عذاب دیا جائے گا, تو بتا کیا تیری نظر آوارہ ہوگی, تیری نظر غیر کی طرف اٹھے گی؟ وہ کہنے لگا حضور یہ فلسفہ مجھے سمجھ میں آ گیا. آج اگر لوگ کہتے گناہوں سے نہیں بچ پاتے, اس کا مطلب ہے اللہ کا خوف انہوں نے اپنے دل کے اندر پیدا نہیں کیا ہے. حضرات مکرم آخرت کے معاملے بڑے سخت ہیں, بڑے سخت ہیں. آخرت کے معاملے تو اتنے سخت ہیں اچھے اچھوں کا جگر جو ہے وہ پتا جو ہے پانی ہونے لگتا ہے. حضرت ابراہیم بن ادہم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں ایک بندہ آیا, آنے کے بعد میں کہنے لگا حضور میں گناہوں سے نہیں بچ پاتا. کہا توبہ کر لے. کہا توبہ کرتا ہوں پھر توبہ ٹوٹ جاتی ہے. کہا پھر توبہ کر لے. کہا پھر توبہ ٹوٹ جاتی ہے. کہا پھر توبہ کر لے. کہا حضور بار بار توبہ کرتا ہوں لیکن میری توبہ ٹوٹ جاتی ہے, میں گناہ سے نہیں بچ پاتا. حضرت ابراہیم بن ادہم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اچھا جب تو گناہ سے نہیں بچ پاتا تو ایک کام کر, جب بھی تجھے گناہ کرنا ہو تو اللہ کی روزی مت کھایا کر. کہا ساری روزی تو اللہ کی ہے, اس سے میں کیسے بچ سکتا ہوں؟ کہا پھر ایک کام کر, اگر تجھے گناہ کرنا ہو تو پھر ایسی جگہ جا کے گناہ کر جہاں اللہ نہ دیکھے. کہا اللہ تو ہر جگہ دیکھتا ہے. کہا اگر تجھے گناہ کرنا ہو تو ایک کام کر, اللہ کی زمین سے نکل جا. کہا جہاں پر بھی جاؤں گا تو اللہ ہی کی ملکیت میں ہے, میں اس سے کیسے نکل سکتا ہوں؟ کہا اچھا جو اگر گناہ سے نہیں بچ پاتا, حضرت ملک الموت تیری روح قبض کرنے کے لیے آئے, حضرت ملک الموت سے کہہ دینا ابھی میں توبہ کر لیتا ہوں تھوڑی دیر کے لیے رک جاؤ. کہا ان کو کون روک پائے گا؟ اچھا کہا تو قبر میں چلا جائے, منکر نکیر سوال کے لیے آئے, ان سے کہہ دینا میں تمہارے سوال کا جواب نہیں دیتا. کہا ان کو کون روک پائے گا؟ کہا اچھا قیامت کے میدان میں جب تو پہنچے اللہ تعالیٰ جہنم میں جانے کا حکم دے تو کہنا میں نہیں جاتا. کہا اللہ کے حکم کو کون ٹال سکتا ہے؟ حضرت ابراہیم بن ادہم نے کہا تو اللہ کی روزی نہیں چھوڑ سکتا, اللہ کی نگاہ قدرت سے نہیں چھپ سکتا, اللہ کی زمین سے نہیں نکل سکتا, منکر ملک الموت کو نہیں روک سکتا, منکر نکیر کو نہیں ہٹا سکتا, اللہ کا حکم نہیں ٹال سکتا, تو کس منہ سے کہتا ہے, کس منہ سے کہتا ہے میں گناہ سے نہیں بچ پاتا ہوں؟ وہ کہتا حضور مجھے بات سمجھ میں آ گئی, بندہ اگر اپنے نفس پہ کنٹرول کرنا چاہے نا تو پھر اس کے بہت سارے اسباب ہیں, لیکن آج ہم نے اپنے نفس کو گناہوں کا ایسا عادی بنا لیا ہے, پھر بہانے بناتے ہم گناہ سے نہیں رک پاتے ہیں. حضرات مکرم آج موقع ہے, آج موقع ہے. آپ سب کے سب مرید ہیں نا, آپ سب کے سب مرید ہیں. کوئی حضور تاج الشریعہ کا مرید ہے, کوئی حضور قائد ملت کا مرید ہے, کوئی کسی اور پیر کامل کا مرید ہے. آپ جب مرید ہوئے تھے نا تو آپ نے اپنے پیر کے ہاتھوں میں ہاتھ دیا تھا, پیر نے کیا کہلوایا تھا؟ پیر نے یہی تو کہلوایا تھا کہ اہل سنت کے سچے مذہب پر قائم رہوں گا, بد مذہبوں سے دور رہوں گا, گانے بجانے تاماشے سے میں پرہیز کروں گا, اور یہی تو کہلوایا تھا ہر فرض واجب اور سنت کو ان کے وقتوں پہ ادا کرتا رہوں گا. اور اس کے بعد میں پیر نے تم کو ایک شجرہ دیا تھا. جو حضور تاج الشریعہ سے مرید ہے, حضور قائد ملت سے مرید ہے, اگر ان کو شجرہ ملا ہے تو نہیں ٹھیک ہے, اور اگر ملا ہے تو ٹھیک ہے, اگر نہیں ملا ہے تو ڈاؤن لوڈ کر کے وہ شجرہ کو دیکھ لیں. اس شجرے کے اندر حضور تاج الشریعہ نے یہ لکھا ہے, یہ نصیحت کی ہے, اے میرے مرید تو نے میرے ہاتھ میں ہاتھ دے کے جو وعدہ کیا ہے یہ مجھ سے نہیں, یہ اللہ سے وعدہ کیا ہے, تو نے اللہ سے وعدہ کیا ہے. اور اس کے بعد میں حضور تاج الشریعہ نے اس کے اندر یاد دہانی لکھی ہے, اے میرے مرید تو جب پیدا ہوا تو سب کے سب ہنس رہے تھے, تو رو رہا تھا, تو ایسی زندگی گزار کہ جب تو دنیا سے جائے
تو सब के सब तेरी याद में रो रहे हो और तेरे लबों पे मुस्कुराहट हो। निशाने मर्दे मोमिन बातू गोयम चू मर्ग आयत तबस्सुम बल लबे ऊस। जब नेक लोग दुनिया से जाते हैं ना तो मुस्कुराते हुए जाया करते हैं। हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल रदी अल्लाह तआला अन्हु के जब इंतकाल का वक्त आया तो मुस्कुराने लगे, कहा अभी नहीं अभी नहीं अभी नहीं। इंतकाल हो गया, मरने के बाद किसी ने ख्वाब में देखा, हुजूर आप मौत के वक्त मुस्कुरा रहे थे, कह रहे थे अभी नहीं, क्या माजरा है? कह रहे जब मेरे इंतकाल का वक्त आया इब्लीस मेरे पास में आकर के बैठ गया और कहने लगा, ऐ इमाम अहमद बिन हम्बल तुम तो अपना ईमान बचा के दुनिया से जा रहे, अफसोस मैं तुम्हें बहका नहीं सका। तो इमाम अहमद बिन हम्बल कह रहे वो नालायक जब मेरे पास में आकर के बैठा तो मैं उससे कह रहा था, मैं अपने ईमान की खुशी में मुस्कुरा रहा था और उससे कह रहा था अभी नहीं, यानी जब तक जान नहीं निकल जाती तब तक तेरा खतरा मौजूद है, इसीलिए मैं उसको जवाब दे रहा था। तो हुजूर ताजुश शरिया ने उसके अंदर ये याद दहानी करवाई है, अपनी जो जिंदगी का दिन है उसको याद रखते हो तो मौत का दिन भी याद रखो। और यही याद दहानी हजरत अनस रदी अल्लाह ताला अन्हु ने भी कराई है। हजरत अनस कहते हैं 2 दिनों को कभी मत भूलना और 2 रातों को कभी मत भूलना। आए मैसूर के खुश अकीदा मुसलमानों और मेरी माँ और बहनों, ये 2 दिन और ये 2 रातें मैं आपको याद करा दूं। अगर ये 2 दिन और 2 रातें आपने याद कर ली तो उसके बाद में न किसी तकरीर की जरूरत है न किसी और बात की जरूरत है। ये बात आपको हमेशा जगाती रहेगी और बेदार करती रहेगी। हजरत अनस कहते हैं 2 दिनों को कभी मत भूलना। उन 2 दिनों में से पहला दिन वो दिन है जब हजरत मलकुल मौत तुम्हारी रूह कब्ज करने के लिए आएंगे। इस दिन को कभी मत भूलना, ये दिन तुम्हारा भी आएगा, ये दिन मेरा भी आएगा, सबका आएगा। हजरत मलकुल मौत हदीस पाक में आता है रोजाना घर के अंदर लोगों को 3 मरतबा देखते हैं और जब किसी का इंतकाल हो जाता है लोग रोने लग जाते हैं। हजरत मलकुल मौत दरवाजे पे खड़े हो जाते हैं और कहते हैं मैंने तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ा है, मेरा तो यही काम है, जब तक इस घर के अंदर एक भी बंदा जिंदा है तब तक तो मुझे बार बार इस घर के अंदर आना है, मौत से कोई बंदा बच नहीं सकता। हजरत अनस कहते अपनी मौत के दिन को हमेशा याद रखना। मालूम है ये दिन कितना सख्त होता है। आजकल लोग क्या समझते, हजरत मलकुल मौत आते हैं और रूह कब्ज करते हैं और रूह कब्ज करके चले जाते हैं। आपको पता होना चाहिए मौत का दिन कितना सख्त दिन होता है। हजरत अम्र बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के जब इंतकाल का वक्त आया, आपके बेटे आपके पास में आए और आकर के कहने लगे, हुजूर आप हमेशा कहा करते थे अगर मरने वाला बंदा मिल जाए तो मरने वाले से मैं पूछूं कि बताओ मौत के वक्त में कैसा लगता है, आप ही बता दीजिए मौत के वक्त में कैसा लगता है। तो हजरत अम्र बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ मेरे बेटे मैं क्या बताऊं, ऐसा लग रहा है जैसे आसमान मेरे सर पे टूट पड़ा है और सुई के नाके के बराबर जगह है जहां से मैं सांस ले रहा हूं। हजरत काब ने बताया था कि अगर कोई ऊनी कपड़ा हो, ऊनी कपड़े में कांटे वाली शाख को अगर लपेट दिया जाए और उसके बाद में उसको खींचा जाए तो ऊनी कपड़े का एक एक रुआं निकल आता है। ऐसे ही हमारे पूरे बदन के अंदर रूह है। जब हजरत मलकुल मौत आते हैं हमारी रूह को खींचते हैं तो एक एक बाल से रूह निकल करके बाहर आती है। कितनी तकलीफ होती है। उलमा फरमाते हैं अगर 1000 तलवारें एक साथ में किसी बंदे को मारी जाएं तो इतनी तकलीफ नहीं होती है जितनी तकलीफ रूह निकलते वक्त में होती है। आपने मुर्गे को देखा होगा, बकरे को देखा होगा। मुर्गा और बकरा जब ज़िबा किए जाते हैं वो तड़पते हैं। अगर मरते वक्त में फरिश्ते मरने वाले बंदे को बांध करके न रखे तो बंदा भी पूरे कमरे के अंदर छटपटाता हुआ फिरे। मौत का वक्त बड़ा सख्त वक्त हुआ करता है और बड़ा संगीन वक्त होता है। हजरत अनस कहते हैं उस दिन को कभी मत भूलना। और जब हजरत मलकुल मौत आते हैं और पांव के नाखूनों से हमारी रूह खींचना शुरू करते हैं, आसमान से एक सीढ़ी उतरती है, उस सीढ़ी पर हजरत मलकुल मौत बैठ जाते हैं। मरने वाला बंदा हजरत मलकुल मौत को देखता है। हजरत मलकुल मौत के साथ में जो फरिश्ते आते हैं चारों तरफ से घेर करके मरने वाले बंदे को बैठ जाते हैं। अब हुक्म मिलता है, रूह जब खींचते हैं पांव की तरफ से, जब रूह खींची जाती है जब तक रूह हलक में ना आ जाए, अगर कोई काफिर कलमा पढ़े वो मुसलमान हो जाएगा, अगर कोई गुनहगार तौबा करे अल्लाह ताला उसकी तौबा को कबूल फरमा लेगा। लेकिन जब रूह हलक में आ जाए, वक्त गरगरा आ जाए तो उसके बाद में दुनिया को देखने वाली आंखें बंद हो जाती हैं और बंदा आखिरत को देखने लग जाता है। और जब आखिरत नजर आने लग गई तो अब ईमान बिल गैब नहीं रह गया, अब तो सब नजर आ रहा है। अब कोई अगर
ایمان لائے ایمان قبول نہیں ہے, اگر کوئی توبہ کرے تو توبہ کرنا بھی قبول نہیں ہے. اسی لیے حدیث پاک میں فرمایا گیا کہ اگر مرنے والے بندے کی آنکھوں میں آنسو آ جائیں یہ اللہ کی رحمت کی نشانی ہے, مرنے والے بندے کے ماتھے پر پسینہ آ جائے اللہ کی رحمت کی نشانی ہے, اگر مرنے والے بندے کے ناک کے نتنے پھیل جائیں یہ اللہ کی رحمت کی نشانی ہے. کیونکہ بندہ جب مرنے لگتا ہے جنت میں اگر اس کا ٹھکانہ ہے وہ ٹھکانہ اس کو دکھا دیا جاتا ہے. مرنے والا بندہ جنت میں جب اپنا ٹھکانہ دیکھتا ہے تو بہت شرمشار ہوتا ہے, شرمندہ ہوتا ہے, میں اتنا گنہگار آدمی, اللہ نے میرے لیے جنت تیار کر کے رکھی ہے. تو وہ رونے لگ جاتا ہے اور اس کے ناک کے نتنے پھیل جاتے ہیں اور پسینہ آنے لگ جاتا ہے. اور اگر مرتے وقت میں بندے کے اگر چہرے کا رنگ اڑ جائے اور چہرہ بالکل بدل جائے, منہ سے جھاگ نکلنے لگے, یہ اللہ کے عذاب کی نشانی ہے. اور اگر اونٹ کی طرح گلے سے آوازیں آنے لگے یہ بھی عذاب کی نشانی ہے. یعنی مرنے والا بندہ جب جہنم میں اپنا ٹھکانہ دیکھتا ہے چہرے کا رنگ اڑ جاتا ہے اور اس کے منہ سے جھاگ نکلنے لگتے ہیں اور اس کو جو شرمندگی ہوتی ہے اس کا کوئی اندازہ نہیں کر سکتا ہے. تو حضرت انس کہتے ہیں 2 دنوں کو کبھی مت بھولنا. ایک دن وہ دن ہے جب حضرت ملک الموت تمہاری روح قبض کرنے کے لیے آئیں گے. آئے میسور کے خوش عقیدہ مسلمانوں, جب تک روح حلق میں نہ آ جائے آپ کے پاس بڑا موقع ہے. روزانہ رات میں اللہ تبارک و تعالی اپنا دامن رحمت دراز کرتا ہے. دن کا گنہگار توبہ کر لے, دن میں دامن رحمت دراز کرتا ہے, دستے رحمت دراز کرتا ہے تاکہ رات کا گنہگار توبہ کر لے. کب تک؟ جب تک روح حلق میں نہ آ جائے. لیکن جب روح حلق میں آ جائے تو پھر توبہ کا دروازہ بند ہو جاتا ہے. اسی لیے حضرت بیلول دانا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ بغداد کے بازار میں بیٹھ کر کے کچھ کر رہے تھے. ایک نوجوان آ کے پوچھتا ہے حضور آپ کیا کر رہے ہیں؟ حضرت بیلول دانا نے کہا میں اللہ اور بندوں کے درمیان صلح کروا رہا ہوں. نوجوان نے کہا صلح ہو گئی؟ کہا صلح نہیں ہوئی. کہا کیوں نہیں ہوئی؟ کہا اللہ تو راضی ہوتا ہے لیکن بندہ نہیں راضی ہوتا. بندہ کہاں راضی ہوتا ہے؟ اتنی تقریریں کرتے پھر بھی بندہ نہیں مانتا, اتنا سمجھاتے پھر بھی بندہ نہیں مانتا, اتنا ڈانٹتے پھر بھی بندہ نہیں مانتا, اتنی حدیثیں سنتا ہے پھر بھی بندہ نہیں مانتا, اتنی قرآن کی آیتیں سنتا ہے پھر بھی نہیں مانتا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کا تو یہ عالم ہے. 100 سال کا گنہگار اگر ایک بار یہ کہہ دے اے اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی مجھے معاف کر دے, میں تیرے در پہ آتا ہوں, اللہ 100 سال کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. لیکن بندہ نہیں مانتا. اب جب دوسرا دن ہوا, حضرت بیلول دانا بغداد کے قبرستان میں بیٹھے تھے, وہی نوجوان آیا, پوچھا کیا کر رہے کہ اللہ بندوں میں صلح کروا رہا ہوں. کہ صلح ہو گئی؟ کہ نہیں ہوئی. کہ آج کیا ہو گیا؟ کہ آج بندہ مان رہا لیکن اللہ راضی نہیں ہوتا ہے. آج بندہ مان رہا ہے, بندہ جب قبر میں چلا جاتا ہے وہ کہتا ہے اللہ مجھے موقع دے دے, رب ارجعون, تاکہ میں دنیا میں واپس چلا جاؤں, لعلی اعمل صالحا فیما ترکت کلا. وہ کہتا میں دنیا میں جاتا ہوں نیک کام کر کے آتا ہوں, انہا کلمۃ ہوا قائلها, یہ بات بندہ کہے گا لیکن اب اللہ راضی نہیں ہوتا. کب تک؟ جب تک روح حلق میں نہ آئے. اللہ کو راضی کرنے کا موقع ہے. تو حضرت انس کہتے ہیں 2 دنوں کو کبھی مت بھولنا. ایک دن وہ دن ہے جب حضرت ملک الموت تمہاری روح قبض کرنے آئیں گے. حضرت جنید بغدادی رضی اللہ تعالی عنہ کے جب انتقال کا وقت ہوا قرآن پڑھنے لگے. لوگوں نے کہا حضور بڑی تکلیف ہے, آپ قرآن کیوں پڑھ رہے ہیں؟ حضرت جنید بغدادی نے کہا تم نہیں دیکھ رہے میرا نامہ اعمال لپیٹا جا رہا ہے, تھوڑی دیر کے بعد میں نامہ اعمال بند کر کے اللہ کی بارگاہ میں جمع کر دیا جائے گا. میرے پاس تھوڑا سا موقع ہے, اس موقع کا فائدہ اٹھا رہا ہوں. آج ہمارے پاس موقع ہے, کل یہ موقع نہیں رہے گا. ایک بندے کا جب انتقال ہوا, جنازے کی نماز ہو گئی, امام صاحب نے کہا سب نوجوان رک جائیں. نوجوان رک گئے. امام صاحب نے کہا میں ایک سوال کرنا چاہتا ہوں, جواب دو گے؟ نوجوانوں نے کہا کیا بات ہے؟ امام صاحب نے کہا ایک بات بتاؤ, ابھی تم نے جس کا جنازہ پڑھا ہے اگر وہ زندہ ہو کے باہر آ جائے تو کیا کرے گا؟ اب سب سناٹا چھا گیا. ایک نوجوان کھڑا ہو کے بولا حضور یہ زندہ ہو کے باہر آئے گا تو پکا نمازی بن جائے گا. دوسرا بولا بہت روزہ رکھے گا. تیسرا بولا بہت صدقہ کرے گا. چوتھا بولا وہ تو بہت پرہیزگار بن جائے گا. حضرت امام صاحب کہنے لگے یہ جو مر کے قبر میں چلا گیا نا یہ زندہ ہو کے باہر نہیں آئے گا, لیکن تم لوگ اپنے گھر میں جاؤ گے.
तुम लोग अपने घर में जाओगे, ये जब तक चंद फीट का फासला है ना, मौका है। ये चंद फीट का फासला जब खत्म हो जाएगा, कब्र में चले जाओगे तो तुम्हारे पास भी मौका नहीं रहेगा। तो आज हमारे पास मौका है। हजरत सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु एक कब्र के पास से गुजर रहे थे, घोड़े से नीचे उतरे, 2 रकात नमाज पढ़ी और सवार हुए, आगे चले गए। गुलाम ने पूछा, हुजूर बात नहीं समझ में आती, आप कब्र के पास से जा रहे थे, नीचे उतरे, 2 रकात नमाज पढ़ी, आगे चले गए, माजरा क्या है? हजरत अब्दुल्ला बिन उमर ने कहा, जब मैं कब्र के पास से गुजर रहा था, मुझे याद आया बंदा कब्र में तमन्ना करता, काश 2 रकात नमाज पढ़ने का मौका मिल जाए। तो मैंने सोचा इसको तो मौका नहीं मिला, अल्लाह ने मुझे तो मौका दिया, मैं तो मौके का फायदा उठा लूं। हजरत मुकर्रम, ये मौका आज आपके पास में है, ये मौका आज आपके पास में है। जब कब्र में चले जाओगे ये मौका खत्म हो जाएगा, फिर तरसोगे, एक मर्तबा सुबहान अल्लाह कहने के लिए तरसोगे, एक बार अल्हम्दुलिल्लाह कहने के लिए तरसोगे। कितने लोग तरस गए, कितने लोग तरस गए। आज यहाँ जलसा सुन रहे हो ना, जो अपनी कब्रों में होंगे ना, अपनी कब्रों में वो तमन्ना कर रहे होंगे, काश आज हम जिंदा होते, हम वहाँ पे जलसे में ये बात सुनते, हमारी जिंदगी बदल जाती। लेकिन अब उनको मौका नहीं मिलना है, ये अल्लाह ने ये मौका हमें अता किया है। हम अपने आप को बदल सकते हैं, हमारी जिंदगियों में बदलाव आ सकता है। लेकिन जब कब्र में चले जाएंगे ना, हमको फिर मौका नहीं मिलेगा। तो हजरत अनस कहते हैं 2 दिनों को कभी मत भूलना। पहला दिन वो दिन है जब हजरत मलकुल मौत रूह कब्ज करने आएंगे। दूसरा दिन वो दिन है जब अल्लाह की बारगाह में पेशी होगी। ये दिन मालूम है ना कौन सा दिन होगा? ये कयामत का दिन होगा। अल्लाह की बारगाह में पेशी का मामला मालूम है कितना सख्त होता है? एक बार रात का वक्त है, एक बच्चा रात में उठता है और बेचैन हो जाता है। बाप ने पूछा, मेरे बेटे क्या बात है, तुझे नींद नहीं आ रही? बेटा कहता, अब्बा जान मुझे नींद नहीं आ रही। कहा क्या हुआ? कहा कल जुमेरात का दिन है, पूरे हफ्ते में जितना सबक पढ़ा है, कल पूरे हफ्ते का सबक हमें उस्ताद को सुनाना है, अगर याद नहीं होगा तो बहुत मार पड़ेगी, इसलिए मुझे नींद नहीं आ रही। तो बाप भी रोने लग गया। बेटे ने कहा, अब्बा जान आप क्यों रो रहे हैं? तो बाप ने कहा, बेटा तुझे एक हफ्ते का सबक नहीं याद है तो तू रो रहा है उस्ताद की मार के डर से। तो मुझे याद आया, मुझे 70 साल हो गए गुनाह करते हुए, मैं अल्लाह को जाकर के क्या मुंह दिखाऊंगा? एक हफ्ते का सबक याद नहीं, तुझे इतना डर लग रहा है, तो फिर मुझे कैसे नींद आती है? आज हमको नींद आती है ना, हमको नींद आती है। क्यों नींद आती है? इसलिए कि हमारे अंदर वो यकीन नहीं। हजरत आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा मेरे आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में अर्ज करती है, या रसूल अल्लाह, जब से आपने कहा है कब्र बंदे को दबाती है, तब से रात में मुझे नींद नहीं आती है। ये हदीस आपने सुनी है ना, हमको नींद आती है, लेकिन उनका ईमान बड़ा मजबूत था। कहा, या रसूलल्लाह, जब से आपने कहा है ना कब्र बंदे को दबाती है, तब से मुझे रात में नींद नहीं आती है। मेरे आका फरमाते हैं, फिर वो तो रहमतुल लिल आलमीन है, मेरे आका ने फरमाया, आयशा बंदा मोमिन को कब्र ऐसे दबाती है जैसे माँ प्यार से अपने बच्चे को गोद में दबाया करती है। ये शान रहमत का मेरे आका अलैहिस्सलाम ने मुजाहरा फरमाया। तो अल्लाह की बारगाह में बंदा जाके क्या मुंह दिखाएगा? अगर कोई बंदा किसी को कत्ल कर दे और सुबह के वक्त में अगर उसको जज के सामने ले जाना हो तो रात भर उसकी क्या कैफियत होगी, और जज के सामने जाएगा क्या हालत होगी। एक छोटा सा जुर्म करने वाला जज के सामने जाता है, इतना डरता है, जिसने 70 साल तक 50 साल तक गुनाह किए, वो अल्लाह की बारगाह में जाएगा तो क्या जवाब देगा? क्या जवाब देगा? ये मामलात आसान नहीं है। अल्लाह की बारगाह में जब पेशी होती है ना, हजरत अब्दुल्ला बिन मुबारक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के इंतकाल के बाद में किसी ने ख्वाब में देखा, पूछा अल्लाह की बारगाह में पेशी हुई तो क्या हुआ? कहा अल्लाह की बारगाह में जब मेरी पेशी हुई, रब ने फरमाया, ऐ इब्ने मुबारक, तूने बदमज़हब को देख मुस्कुरा करके देखा था, तो इस जुर्म के अंदर अल्लाह ने मुझे 3 साल तक खड़े रखा। अगर कोई बंदा एक मरतबा बदमज़हब को मुस्कुरा के देख ले, इस जुर्म में 3 साल तक अल्लाह की बारगाह में खड़े रहना पड़ता है। जो बदमज़हब से मुसाफा भी करता है, जो उसको सलाम भी करता है, जो उसके साथ दावत में भी जाता है, जो उससे शादी बियाह भी करता है, उसके पीछे नमाज भी पढ़ता है, उसके जनाजे में भी जाता है, जब अल्लाह की बारगाह में हो जाएगा तो उसका क्या बनेगा वो मैं ज़बान से बता नहीं सकता, ज़बान से मैं बता नहीं सकता। ये कितना सख्त मामला है। बंदा जब मरेगा, रब की बारगाह में पेशी होगी ना, तभी उसको पता चलेगा। हजरत मुकर्रम, ये जो मैं कह रहा हूं अल्लाह की बारगाह में पेशी, अगर ये तसव्वुर पैदा हो जाए ना तो फिर तकरीर सुनने की जरूरत नहीं है, बगैर तकरीर के जिंदगी बदल जाएगी। एक बार एक हबशी है, उनसे गुनाह हो गया, मेरे आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में आए, आने के बाद में कहने लगे, या रसूल अल्लाह, मुझसे गुनाह हो गया है, अगर मैं तौबा करूं अल्लाह मेरी तौबा कबूल फरमाएगा? का कबूल फरमा लेगा। का एक बात और बताएं या रसूल अल्लाह, जब मैं गुनाह कर रहा था तो क्या अल्लाह तबारक व तआला ने मेरे गुनाह को देख लिया? मेरे आका ने फरमाया, हाँ रब ने तेरे गुनाह को देखा है। जब ये सुना, हबशी फौरन जमीन पे गिरा, उसका इंतकाल हो गया। क्यों? कि मेरी तौबा तो कबूल हो जाएगी, लेकिन अल्लाह ने मुझे गुनाह करते हुए देख लिया, मैं अल्लाह को जाके क्या मुंह दिखाऊंगा?
یہ تصور پیدا ہونا چاہیے. بنی اسرائیل کا ایک عابد تھا, 20 سال تک نیک کام کرتا رہا, پھر شیطان نے بہکا دیا, گناہ کرتا رہا, گناہ کرتے کرتے بوڑھا ہو گیا. ایک مرتبہ آئینے کے سامنے جا کر کے کھڑا ہوا, اس نے اپنی داڑھی کو دیکھا تو داڑھی میں سفید بال نظر آیا, وہ کانپ گیا. آج کل تو بچوں کے بھی بال سفید ہو جاتے ہیں نا, اس زمانے میں بال جب سفید ہوتے تھے نا, اس کا مطلب تھا موت نے, ملک الموت نے اپنے قاصد کو بھیج دیا ہے. ایک اللہ کے نبی نے پوچھا تھا حضرت ملک الموت سے, تم پہلے آتے ہو یا پہلے کوئی قاصد بھی آتا ہے؟ حضرت ملک الموت نے کہا پہلے قاصد بھیجتا ہوں, بیماریاں آتی ہیں میرا قاصد بن کر کے, سفید بال آتے ہیں میرے قاصد بن کر کے, بڑھاپا آتا ہے میرا قاصد بن کر کے, اور سب سے اخیر میں آتا ہوں, اس کے بعد میں پھر کوئی نہیں آتا ہے. ایک بار ایک بادشاہ نے اپنے ملازم سے کہا تھا روزانہ آ کر مجھے موت یاد دلایا کرو. روزانہ ملازم آتا تھا, حضور موت کو یاد کریں, موت کو یاد کریں, کیونکہ بندہ جب موت کو یاد کرتا ہے پھر گناہ نہیں کرتا ہے, گناہ نہیں کرتا ہے. آج جتنے گناہ ہو رہے ہیں نا, سب موت کو بھولنے کی وجہ سے ہو رہے ہیں. اس پر میں نے پوری تقریر کی ہے, یوٹیوب پر جا کر کے آپ سن لیں, موت کی تیاری کے نام سے. اس کو آپ یاد کر لیں گے نا موت کو, سارے گناہوں کا دروازہ آپ کا بند ہو جائے گا. تو بادشاہ کو روزانہ نوکر جا کے کہتا تھا موت کو یاد کرو, موت کو یاد. ایک دن گیا, بادشاہ نے کہا آج کے بعد مت آنا. کہا کیوں حضور, کیوں نہ آؤں؟ کہا آج میں نے کانچ میں شیشے میں دیکھا سفید بال آ گیا ہے, اب مجھے نصیحت کرنے کی ضرورت نہیں ہے, سفید بال مجھے نصیحت کرے گا, اب میرا بڑھاپا آ گیا ہے. تو بنی اسرائیل کے عابد نے جب سفید بال دیکھا وہ کانپ گیا, اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتا ہے مولا میں نے گناہ کیے, پھر میں گناہ کے اندر مگن پہ مگن ہوتا چلا گیا, کیا میں تیری بارگاہ میں آؤں تو تو میرے گناہوں کو معاف کرے گا؟ آواز آتی ہے تو نے نیک کام کیے, ہم نے تجھے اپنی بارگاہ میں مقبول کیا, تو نے جب گناہ کیے ہم نے تجھے مہلت دی, اگر تو آج بھی ہماری بارگاہ میں آئے گا ہم تیرے سارے گناہوں کو معاف کر کے تجھے اپنی بارگاہ کا مقرب بنا لیں گے. اسی یہاں سے کبھی ہم نے کنارہ نہ کیا, پھر بھی تو نے دل آزردہ ہمارا نہ کیا, ہم نے تو جہنم کی بہت کی تجویز لیکن تیری رحمت نے یہ گوارا نہ کیا. اگر 100 سال کا گنہگار بھی ایک بار کہہ دے اللہ مجھے معاف کر دے, اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتا ہے. لیکن کب تک؟ جب تک روح حلق میں نہ آ جائے, روح حلق میں نہ آ جائے. حضرات مکرم آج موقع ہے, آج ہمارے نوجوانوں کو دیکھو, نوجوانوں میں کتنا بگاڑ پیدا ہو رہا ہے. آج موبائل کے اندر نوجوان تباہ ہو رہا ہے, آج میں دیکھ رہا ہوں کالج کے اندر ہمارے نوجوانوں کی جوانیاں تباہ و برباد, نشے کے اندر لوگ برباد ہو رہے. نشہ جیسی گندگی, اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں کیا فرماتا ہے, الخبیثات للخبیثین, خبیث چیزیں خبیثوں کے لیے ہیں, والطیبات للطیبین, پاک لوگوں کے لیے پاک چیزیں ہیں. لیکن آج ایسی گندی چیز, اتنی گندی چیز, حضرت عثمان غنی کہتے ہیں اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا ایک بار ایک عورت نے ایک عابد کو اپنے گھر پہ گواہی دینے کے لیے دعوت دی. جب وہ عورت کے گھر میں عابد آئے, اس نے سارے دروازے بند کر کے کہا 3 میں سے ایک کام کرنا ہوگا, یا تو بچے کو قتل کرو, یا پھر میرے ساتھ میں بدکاری کرو, یا شراب کا پیالہ پی لو, نہیں تو میں تمہیں بدنام کر دوں گی. عابد ڈر گیا, کہا میں قتل تو نہیں کروں گا, زنا تو نہیں کروں گا, بس تھوڑی سی شراب پی کے جان چھڑا کے نکل جاتا ہوں. جب شراب پیا نشہ چڑھ گیا, اور نشہ چڑھا تو بچے کو بھی قتل کر دیا, اور بچے کو قتل کرنے کے بعد عورت کے ساتھ منہ بھی کالا کر لیا. یہ اتنی بڑی گندی چیز ہے, اگر یہ ایک گندگی میں بندہ مبتلا ہو جائے تو پورے طور پہ گندا ہو جاتا ہے. حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اگر کسی کنویں کے اندر شراب کا ایک قطرہ گر جائے اور پھر اس کنویں کے اوپر اگر مینار تعمیر کیا جائے, مسجد تعمیر کی جائے, اس مینارے پہ کھڑے ہو کر کے میں اذان نہیں پڑھوں گا. اگر کسی دریا میں ایک قطرہ شراب کا گر جائے, دریا سوکھ جائے, گھاس اگ جائے, اس گھاس کے اندر میں اپنے جانوروں کو نہیں چراؤں گا. اتنی گندی چیز ہے. میرے آقا علیہ السلام نے اس کی گندگی کو بتا ہوئے کہا ہے یہ اتنی گندی چیز ہے, بندہ جب اس گندگی میں مبتلا ہوتا ہے اپنی ماں کے ساتھ بھی منہ کالا کر لیتا ہے, اپنی بہن کے ساتھ بھی منہ کالا کر لیتا ہے, اپنی پھوفی کے ساتھ بھی منہ کالا کر لیتا ہے. اسی لیے میرے آقا فرماتے یہ تمام برائیوں کی جڑ ہے. آپ کو شاید نہیں معلوم ہوگا, ابھی میں نے شروع میں بتایا تھا نا, یہ شراب ہمارے مسلم سوسائٹی کے اندر آئی نہیں گئی ہے, لائی گئی ہے. ایک فرانسیسی نے کہا تھا کہ میں نے تجربہ کر کے دیکھا ہے مسلمانوں کو برباد کرنے کے لیے توف کی ضرورت نہیں ہے, ان کے اندر شراب پھیلا دو, مسلمان خود بخود تباہ و برباد ہو جائے گا. ہندوستان میں جب برٹش حکومت نے قبضہ کرنا چاہا تھا تو سب سے پہلے مسلمانوں میں شراب بانٹی تھی تاکہ مسلمان شراب پی کر کے اتنے مست ہو جائیں ہم سے مقابلہ کرنے کی طاقت ان کے اندر باقی نہ رہ جائے. اور جب اندلس اسپین کے اندر مسلمانوں کو بھگا کر کے اسپین پہ قبضہ کرنا چاہا تھا عیسائیوں نے, تو جگہ جگہ بازار میں اسٹال لگا کر کے مسلمانوں کو شرابیں پلائی تھی تاکہ مسلمان شراب کے نشے میں ڈوب جائے, ان کی طاقت ختم ہو جائے تو ہم ان کو تباہ و برباد کر سکیں گے. آج مسلم معاشرے کے اندر
शराब के जाम पिलाए जा रहे हैं, मुसलमानों को शराब के अंदर तबाह किया जा रहा है। ऐ मेरे नौजवानों, मैं आपसे अपील करता हूं, कभी इस गंदगी को अपने मुंह पे मत लगाना। जिस मुंह से तुम अल्लाह का नाम लेते हो, मेरे आका पे दुरूद पढ़ते हो, इतनी पाकीज़ा नामों को जिस जबान से अदा करते हो, वहां पे गंदगी लगा ली जाए, इसकी गंदगी का आलम ये क़यामत के दिन बुत परस्तों के साथ शराबी को हाजिर किया जाएगा। और जो शराब पीता उसका आलम क्या होता है? अल्लाह अकबर। जहन्नम के अंदर औरतों की शर्मगाह से जो पीप निकलेगी वो शराबी को जहन्नम के अंदर पिलाई जाएगी। इतना बड़ा गंदा इसका अजाब है, इसकी गंदगी का बंदा अंदाजा नहीं कर सकता। खोलता हुआ पानी क़यामत के दिन उनको पिलाया जाएगा। और शराबी जब मरता है तो देखा गया मौत के वक्त में उन्हें कलमा भी नसीब नहीं होता है। हजरत फुज़ैल बिन अयाज का एक मुरीद इंतकाल किया। हजरत फुज़ैल बिन अयाज ने ख्वाब में देखा फरिश्ते पकड़ करके जहन्नम में लेके जा रहे हैं। हजरत फुज़ैल बिन अयाज ने कहा, तू तो बड़ा नेक आदमी था, तू कैसे जहन्नम में जा रहा है? कहा, हुजूर मुझे एक बीमारी हो गई थी, बीमारी का मैंने बड़ा इलाज करवाया, इलाज नहीं हुआ। एक हकीम ने कहा था साल में एक शराब का प्याला पी लिया करो, तुम्हारी बीमारी दबी हुई रहेगी। तो मैं एक प्याला पी लेता था, उसी की सजा में मुझे जहन्नम में लेके जाया जा रहा है। जो रोजाना न पीता हो, साल में एक बार बीमारी की वजह से पिया था, उसको जहन्नम में लेके जा रहे हैं। जो रोजाना पीता है, हर हफ्ते पीता है और अपने आप को गंदगी में मुब्तला करता है, कल क़यामत के दिन उसका क्या हाल होगा? हज़रात मुकर्रम, इसको ज़बान से बयान करने की ताकत नहीं है। आए मेरे नौजवानों, मैं आपसे अपील करता हूँ, कुछ भी हो जाए, आज फैशन के नाम पर, पार्टी के नाम पर, मौज मस्ती के नाम पर, डिप्रेशन दूर करने के लिए और अपनी ज़िंदगी से ऐश और मज़ा लेने के लिए लोग इस गंदगी को अपने मुंह पे लगा रहे। मर्द भी पी रहे, औरतें भी पी रही हैं, बच्चे भी पी रहे, जवान और बूढ़े भी पी रहे, मालदार भी पी रहे और गरीब भी पी रहे। सब के सब इस नशे के अंदर धुत होते चले जा रहे हैं। हमें अल्लाह ने जो ज़िंदगी दी है ना, वो मस्ती और ऐश के लिए नहीं दी है। अल्लाह ने हमें ये ज़िंदगी दी है ताकि आमाल जमा करके रब की बारगाह में जाएं तो अल्लाह हमें जन्नत की बहारें अता फरमा दे। हज़रात मुकर्रम, और मेरी माएँ और बहनें भी मुझे सुन रही है, मैं उनसे भी अपील करना चाहूँगा, आज गैरों का सबसे बड़ा टारगेट हमारी नौजवान बच्चियाँ हैं। इस पर मैं कई तकरीरें कर चुका हूँ, वक्त मेरे पास कम है, लेकिन मैं उन माँ और बहनों को ये पैगाम देना चाहूँगा। बड़ा ताज्जुब होता है, थोड़े से ऐश के लिए, थोड़े से माल के लिए, थोड़ी सी ज़िंदगी का लुत्फ़ उठाने के लिए आज हमारी माँ और बहनों के बारे में कितनी अखबार में खबरें आ रही हैं, वो गैरों के साथ फरार हो रही हैं। बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान किया जाता है, अगर मुस्लिम लड़की को तुम अपने प्रेम के जाल में, अपनी मोहब्बत में फंसा लो, तुम्हें स्कूटी दी जाएगी, लैपटॉप दिया जाएगा, इतने लाख रुपए दिए जाएंगे। उनका मकसद है, अगर एक मुसलमान घराने की एक बच्ची की जिंदगी को तुमने खराब कर दिया, पूरा खानदान टेंशन में आ जाएगा। जब पूरा खानदान टेंशन में आ जाएगा, वो कुछ नहीं कर सकेगा, वो ज़हनी तौर से बीमार बन जाएगा। और इस तरह अगर हमने 100 घरानों की 100 बच्चियों को अगर उनके घरों से भगा दिया, 100 खानदान तबाह हो जाएंगे, 100 खानदान टेंशन में आ जाएंगे और इस तरह धीरे धीरे मुस्लिम माशरा तबाह हो जाएगा। आए मेरी माँ और बहनों, तुम्हें जो इज्जत देना चाहते हैं ये झूठी इज्जत है। वो सिर्फ तुम्हारी जिंदगी से लुत्फ लेना चाहते हैं, तुम्हारी जवानियों को भंबोड़ना चाहते हैं। हकीकत के अंदर वो तुम्हारे खैर खा नहीं है। मेरा रब कुरान में फरमाता वक़रना फ़ी बुयूतिकुन्ना। आए मेरी माँ और बहनों, रब कहता है तुम अपने घरों में रहो। जिस परवरदिगार ने तुम्हें पैदा किया है, आज चंद टकों के अंदर माए बहनें अपने ईमान का सौदा कर रही हैं। ईमान कितनी कीमती चीज है, मैं आपको बताता हूं। फिरौन के दरबार में रहने वाली, फिरौन के बालों में कंघी करने वाली मशाता एक बार फिरौन की बेटी को कंघी कर रही है, हाथ से कंघी गिर गई। फिरौन की बेटी ने, मशाता ने उस कंघी को उठाया, कहा बिस्मिल्लाह। फिरौन की बेटी कहती है तुम किसका नाम ले रही हो? रब तो, खुदा तो मेरा बाप फिरौन है। उस मशाता ने कहा नहीं, तेरा बाप खुदा नहीं है, मेरा रब वो है जिसने सारी कायनात को पैदा किया। उस बेटी ने जाकर के बता दिया फिरौन को। फिरौन ने मशाता को बुलाया और बुला के कहा तू मुझे खुदा नहीं मानती? कहा मैं तुझे खुदा नहीं मानती। कहा मैं उस परवरदिगार को मानती हूँ जिसने सारी कायनात को पैदा किया। कहा मैं तुझे सजा दूंगा। कहा जो तेरा जी चाहे वो कर ले। ये ईमान होता है। आज एक स्कूटी के बदले में, एक लैपटॉप के बदले में हमारी कॉलेज की नौजवान बच्ची अपने ईमान का सौदा कर ले, उसे ईमान की कदर ही नहीं मालूम है। अगर ईमान की कदर देख रही है, मशाता को देखो, कहा जो करना है वो करके देख ले। उस मशाता को सजाएं दी गई, मारा गया, उस पर सांप बिच्छू छोड़े गए, सब कुछ किया गया, लेकिन उस अल्लाह की बंदी ने अपने ईमान का सौदा न किया। आखिर में उस मशाता के दूध पीटे 2 बच्चों को लाया गया। कहा अगर तू अपना ईमान नहीं छोड़ेगी, तेरे सीने पे लिटा के इन बच्चों को ज़िबा
کر دیا جائے گا۔ اس مشاطہ نے کہا مجھے اپنے بچوں سے پیار تو ہے، کون ایسی مامتا ہے جو دودھ پیچھے بچے سے پیار نہ کرے؟ ماں اپنی جان دے دیتی ہے لیکن اپنے دودھ پیتے بچے کی محبت کے اندر وہ کبھی بھی اس طرح کی جو ہے وہ قتل کی حرکت گوارا نہیں کرتی۔ لیکن اس اللہ کی بندی نے کہا بچہ تو پیارا ہے لیکن ایمان اس سے بھی زیادہ پیارا ہے، میں اپنے ایمان کا سودا نہیں کروں گی۔ اس مشاطہ کے سینے پہ اس کے دودھ پیتے بچوں کو لٹا کر کے ذبح کر دیا۔ اس اللہ کی بندی نے یہ سب کچھ دیکھا لیکن اپنے ایمان کا سودا نہ کیا۔ آج فلموں کے اندر ناچنے والی گندی لڑکیاں، آج فلموں کے اندر ہیروئن بن کر کے آنے والی گندگی کے اندر لتڑنے والی وہ ننگی عورتیں، وہ تمہارا آئیڈیل نہیں ہے، وہ تمہاری رہنمائی کرنے والی نہیں ہے۔ اگر تمہارا آئیڈیل ہے تو وہ مشاطہ ہے جس نے اپنے بچوں کی قربانی دی، اپنے ایمان کا سودا نہ کیا۔ اگر تم کو آئیڈیل دیکھنا ہو، آئیڈیل میں بتاتا ہوں۔ ایک جنگ کا موقع ہے، مسلمانوں نے جنگ فتح کی، خالد بن ولید آگے چلے گئے، مسلمان عورتوں کو وہیں پہ چھوڑ دیا۔ جب عیسائیوں کو پتا چلا مسلمان عورتیں اکیلی ہیں، ان عیسائیوں نے آ کے مسلمان عورتوں پہ حملہ کر دیا۔ ان عورتوں کے اندر حضرت خولا بھی تھی، ان عیسائیوں کا جو سردار تھا اس کا نام تھا پطرس۔ اس نے جب دیکھا حضرت خولا کو، اتنی خوبصورت عورت ہے، وہ کہنے لگا اے خولا اگر تم مجھ سے شادی کر لو، اگر مجھ سے شادی کر لو میں تمہیں مہارانی بنا دوں گا، میں بادشاہ ہوں، تمہیں مہارانی بنا دوں گا۔ اس اللہ کی بندی نے جواب کیا دیا تھا؟ ایک طرف تلوار لے کے سب کھڑے ہیں، جان جانے والی ہے، جان کی پرواہ نہ کی، ایک طرف بادشاہی دے رہے ہیں، بادشاہی کی بھی پرواہ نہ کی۔ حضرت خولا نے کہا تھا میں مسلمان ہوں، تو کافر ہے، تو مجھ سے شادی کرنے کی بات کرتا ہے، میں تجھ جیسے گندے سے تو تیرے گھر کی بکریاں چرانا بھی میں گوارا نہیں کرتی ہوں، میں اپنی جان دے دوں گی لیکن تیری بکریاں چرانا بھی میں گوارا نہ کروں گی۔ یہ ایمان ہوتا ہے۔ ان کو پتا تھا ایمان کے اندر کتنی طاقت ہوتی ہے۔ آج ہماری ماں بہنوں کو ایمان کی قدر نہیں معلوم ہے، تبھی وہ بہکتی چلی جا رہی ہے۔ ایمان کی قدر میں بتاؤں، حضرت سمیہ مکۃ المکرمہ کے اندر ابو جہل مار رہا ہے، اللہ کا انکار کر دے، کہا نہیں انکار کروں گی، رسول اللہ کا انکار کر دے، کہا نہیں انکار کروں گی، مارتا رہا۔ اخیر کے اندر ایک دن ابو جہل نے حضرت سمیہ کے ناف کے نیچے نیزہ مار کے شہید کر دیا۔ اللہ کی بندی شہید ہو گئی، بوڑھی ماں ہے، شہید ہو گئی، لیکن اپنے ایمان کا سودا نہ کیا۔ اسلام کی راہ میں سب سے پہلا خون بہانے والی خاتون کا نام حضرت سمیہ ہے۔ تمہاری آئیڈیل گندی عورتیں نہیں ہیں، یہ ناچنے والی نچنیاں تمہاری آئیڈیل نہیں ہے، فلموں میں یہ شراب کے نشے میں دھت ہیروئن بن کے آنے والی عورتیں یہ تمہاری آئیڈیل نہیں ہے۔ تمہاری اگر آئیڈیل ہے تو حضرت سمیہ تمہارے لیے آئیڈیل ہے۔ ان کو دیکھو، حضرت زنیرہ مکہ میں ابو جہل مارتا تھا تو ایمان چھوڑ دے، مار کھاتی تھی، ایمان نہیں چھوڑتی۔ حضرت زنیرہ کو اتنا مارا، آنکھوں سے اندھی ہو گئی۔ اللہ کی بندی اندھی، آنکھوں سے اندھی ہو گئی، ایمان کا سودا نہیں کیا۔ لیکن جب رات کا وقت ہوا نا، ابو جہل وغیرہ نے تانا دیا تھا، دیکھ ہمارے بتوں کی بد دعا لگ گئی، تو اندھی ہو گئی ہے۔ رات کا وقت ہوا، حضرت زنیرہ نے اٹھ کے کہا تھا اے اللہ میں نے مار کھانا گوارا کر لیا، اے اللہ میں نے ہر ستم گوارا کر لیا، لیکن آج یہ مجھے تیرا تانا دے رہے کہ تیرا خدا کوئی نہیں ہے، ہمارے بتوں کی بد دعا لگ گئی ہے۔ اے اللہ میں مار تو گوارا کر سکتی ہوں لیکن میں یہ تانا نہیں برداشت کر سکتی، اے اللہ مجھے آنکھوں کی روشنی عطا فرما دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بندی کو آنکھوں کی روشنی عطا فرما دی۔ یہ حضرت زنیرہ ہمارے لیے آئیڈیل ہے۔ میں کس کس کا نام لے کر کے بتاؤں؟ اگر آئیڈیل بنانا ہے ہمارے ان اسلاف کو آئیڈیل بناؤ، ان گندگیوں کے اندر پڑی رہنے والی ان عورتوں کو آئیڈیل مت بناؤ۔ تمہیں لطف لگتا ہے نا، آج کل ہماری جو مائیں بہنیں جوانی کے اندر، جب لڑکی جب جوان ہوتی ہے، وہ جوانی کا نشہ رہتا، وہ سمجھ نہیں پاتی، کچی عقل ہوتی ہے، کچی عمر ہوتی ہے، انہیں سمجھ میں نہیں آتا۔ یہ ہماری جوانی کے ساتھ میں، اور ہمارے نوجوانوں کا بھی بڑا عجیب حال ہوا، ماں باپ نے اپنی بچیوں کو اتنا آزاد چھوڑ دیا ہے، کتنا آزاد چھوڑ دیا ہے، اس کی میں مثالیں دوں کتنی اور ایک بات میں اور بھی آگے بڑھنے سے پہلے بتا دیتا ہوں، آج جو ہماری بچیوں کے ساتھ یہ ہو رہا ہے اس کی ایک بڑی وجہ ہمارے معاشرے کے اندر ہم نے جو شادیوں کو مہنگا کر کے رکھا ہے۔ اگر شادیاں اگر سستی ہوتی نا، ہماری بچیوں کی شادیاں کو وقت پہ ہو جاتی نا، یہ حالت نہیں ہوتی۔ ایک بار ایک عورت نے اپنا گردہ بیچ دیا تھا، کسی نے کہا تھا تو نے گردہ کیوں بیچا؟ کہا میری بیٹی جوان ہو گئی، بیٹی کی شادی کرنی تھی، میں نے قرض کے لیے بہت لوگوں کے پاس میں گئی، کسی نے قرضہ نہیں دیا، آخر میرے پاس کوئی آپشن نہیں تھا، میری بچی کی جوانی بچانے کے لیے، اس کی شادی کرنے کے لیے میں نے اپنا گردہ بیچ دیا تھا۔
یہ تماچا ہے معاشرے پر, یہ سوسائٹی پہ تماچا ہے. ہمارے یہاں بمبئی کے اندر ایک نوجوان لڑکی غیر کے ساتھ فرار ہو گئی. اس کے باپ کو بتایا گیا, باپ نے کہا میں نے 20 سال تک اپنی بچی کو سنبھال کر کے رکھا, غیر محرموں سے بچا کے رکھا, اب میری بچی جوان ہو گئی, میں شادی کرنا چاہتا ہوں, جہاں پر بھی جاتا ہوں جہیز کے نام پہ لاکھوں روپیہ مجھ سے مانگا جاتا ہے, میں نے 20 سال تک اپنی بچی کی جوانی کو بچا لیا, اب اس لالچی معاشرے کے اندر, اس لالچی سوسائٹی کے اندر میرے پاس اپنی بچی کو بچانے کی کوئی طاقت نہیں تھی, پھر میں اپنی بچی کو کیسے بچا لیتا. حضرات مکرم, یہ حالات ہیں, یہ حالات ہیں. حالات کا رونا کہاں تک آپ روئیں گے؟ میں اپنی ماں اور بہنوں سے کہوں گا, اگر چند دن تک صبر کر کے اسلام اور شریعت پر قائم رہ کر اپنی زندگی گزار لو نا, کل قیامت کا دن آئے گا, خاتون جنت جنت میں جائے گی نا, تو کنیز فاطمہ بن کے تم کو بھی جنت میں داخلہ نصیب ہو جائے گا. یہ چند دن کا عیش کچھ بھی نہیں ہے. یہ مت کہو آج عیش کر لو کل کس نے دیکھا, یہ کہو آج محنت کر لو کل جنت کی بہاریں ہمارا انتظار کر رہی ہے. مسلمان مرتا نہیں ہے, مسلمان کی زندگی زندگی نہیں ہے. مسلمان تو جب مر جاتا ہے بعد میں اس کی اصل زندگی شروع ہوا کرتی ہے. آج لوگ کہتے ہیں حالات بڑے عجیب ہو گئے, کیا کریں ہم, کیا کریں. میں کہتا ہوں حالات کچھ بھی نہیں ہے. کہتے ہیں مسلمانوں کو ستایا جا رہا ہے. حضرت ابراہیم بن ادہم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں بصرہ جب گئے تو کچھ لوگ آگے کہنے لگے حضور بادشاہ بڑا ظالم ہے, دعا کر دو ہلاک ہو جائے, اچھا بادشاہ مل جائے. حضرت ابراہیم بن ادہم نے کہا میں دعا کر دوں گا, یہ مر جائے گا, اس کے بعد میں کوئی دوسرا بادشاہ آئے گا وہ بھی ویسا ہی ہوگا, تو پھر تم کیا کرو گے. تو بصرہ کے لوگوں نے کہا حضور ہم کیا کریں, ہم کیا کریں. حضرت ابراہیم بن ادہم نے کہا تم نیک بن جاؤ, اللہ تمہیں اچھا بادشاہ عطا فرما دے گا. بصرہ کے لوگ نیک بن گئے, اللہ نے ان کو اچھا بادشاہ عطا فرما دیا ہے. یہ مت کہو کہ ہم پر حکومت جو ہے وہ ظالم لوگ کر رہے ہیں, یہ ہمارے اعمال ہے جو ظالم بن کر ہم پر مسلط ہو رہے ہیں. ہمارے اعمال خود ظلم ہم پر کر رہے ہیں. اگر ہم اپنے اعمال کو اگر ترک کر دیں, برے اعمال کو اچھے اعمال کرنے لگ جائے نا اللہ تبارک و تعالیٰ, پھر دیکھو ہماری زندگیوں کے اندر کیسی بہاریں عطا فرماتا ہے. حضرات مکرم, آج وقت ہے, زندگی ہمیشہ نہیں رہنی ہے, مر جانا ہے, کس کو دنیا میں رہنا ہے. حضرت ابراہیم بن ادہم رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ بات میں اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ آپ لوگ سوچو. اصل میں ہم لوگ تقریر سنتے ہیں, سبحان اللہ نعرہ لگاتے چلے جاتے, یہ تقریر سننے کا مطلب نہیں ہوتا ہے. تقریر سن کر کے اس پہ غور کیا جاتا ہے, زندگی کو بدلا جاتا ہے. حضرت ابراہیم بن ادہم, میں نے بہت سارے بزرگوں کی زندگی کو پڑھا, وہ تقریر سن کر کے نہیں بدلے ہیں, وہ کسی جلسے میں جا کے نہیں بدلے, بس انہوں نے غور کیا, ایک بات ان کے دل پہ اثر کر کے زندگی بدل گئی. حضرت ابراہیم بن ادہم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بادشاہ ہیں بلخ کے, تخت پر بیٹھے, ایک آدمی آتا ہے, کبھی دائیں دیکھتا, کبھی بائیں, کبھی آگے کبھی پیچھے. کہتے ہیں کیا چاہیے؟ کہا مسافر آدمی ہوں, رہنے کے لیے ایک جگہ چاہیے, مسافر خانہ ہے. کہا تیرا دماغ خراب ہو گیا, مسافر خانہ نہیں ہے, یہ بادشاہ کا محل ہے. اس مسافر نے کہا ایک بات بتاؤ, آپ سے پہلے کون رہتا تھا؟ کہا میرا باپ. کہا ان سے پہلے؟ کہا میرا دادا. کہا آپ کے بعد میں کون رہے گا؟ کہا میرا بیٹا. پھر کون رہے گا؟ کہا میرا پوتا. کہا حضرت بادشاہ مسافر خانہ اسی کو تو کہتے ہیں, ایک جائے تو دوسرا, دوسرا جائے تو تیسرا, تیسرا جائے تو چوتھا, یہ مسافر خانہ تو ہے. حضرت ابراہیم بن ادہم کے دل پہ چوٹ پڑ گئی, بات تو صحیح کہہ رہا ہے. رات کا وقت ہوا, جا کے بستر پہ لیٹ گئے, چھت پہ کھٹ پٹ کی آواز آئی. کہا پکڑ کے لاؤ کون ہے. جب پکڑ کر کے لے کے آئے, کہا کیا کر رہے تھے؟ کہا میرا اونٹ گم ہو گیا تھا, چھت پہ تلاش کر رہا تھا. کہا تیرا دماغ خراب ہے, بادشاہوں کا محل ہے, بادشاہوں کے محل کی چھت پہ اونٹ نہیں ملتے ہیں. کہا جب بادشاہوں کے محل کی چھت پہ اونٹ نہیں ملتے ہیں تو بادشاہ ان نرم نرم بستروں پہ خدا بھی نہیں ملا کرتا ہے. جب سنا تو حضرت ابراہیم بن ادہم کے دل کی دنیا بدل گئی. بادشاہی لباس اتارا اور پھر گدری پہن کر کے بادشاہی کو ٹھوکر ماری اور اللہ کی راہ میں نکل گئے. بلخ سے نکلے, بلخ سے, اور مرو ایک شہر کا نام ہے, ابھی مرو پہنچے نہیں ہیں, اللہ نے ان کو ولایت کا مقام عطا فرما دیا. ابھی بلخ کے قریب, مرو کے قریب پہنچے ہیں. جب پل پہ پہنچے, ایک آدمی پل سے نیچے گر رہا تھا, آپ نے اشارہ کیا رک جا, وہ ہوا کے اندر رک جاتا ہے. ارے بندہ اگر اللہ کی بارگاہ میں آئے نا, چند قدم چل لینا, چند قدم, اللہ اس کو یہ مقام عطا فرما. حضرت ابراہیم بن ادہم سوئی دھاگا لے کے کپڑا سلنے, ایک آدمی آ کے کہتا بادشاہ اتنی بڑی بادشاہی چھوڑ کے کیا ملا, کیا ملا؟ کہا بتاؤں کیا ملا. اپنی سوئی کو دریا میں ڈالا, کہا مچھلیوں میری سوئی لا کے دو. ساری مچھلیاں آتی ہیں چاندی کی سوئی لے کے, کہا میری نہیں ہے. کہا دوسری میری والی لاؤ, سب سونے کی سوئی لے کے آتی ہے. کہا یہ بھی میری نہیں, میری سوئی لا کے دو. ایک چھوٹی سی مچھلی آتی ہے, منہ میں وہی سوئی ہے, لا کے حوالے کر دی. کہا دیکھو جو خدا کی راہ میں نکل جاتا ہے نا, دنیا نہیں اللہ ساری کائنات میں اسے بادشاہی عطا فرماتا ہے. آج ہم در بدر کی جو ٹھوکریں کھا رہے ہیں نا, اسی لیے کھا رہے ہیں, ہم نے در مولا کو چھوڑ دیا ہے. مجرم ہو تو منہ اشکوں سے دھوتے چلے آؤ, آؤ آؤ در تواب پہ روتے چلے آؤ. قرآن میں مذکور ہے بخشش کا طریقہ, سرکار کی دہلیز سے ہوتے چلے آؤ.
आओ तो सही हुजूर के दर पे आओ तो सही। हमने हुजूर को नाराज किया है तो आज हमारे ये हालात हुए। अगर आ जाए ना तौबा करके रब की बारगाह में तो मालूम है क्या मिलता है। यही हजरत इब्राहिम बिन अदम है। एक बार इराक के एक गांव में चले गए। जब इराक के गांव के अंदर हजरत इब्राहिम बिन अदम पहुंचे, रात का वक्त है, मस्जिद के अंदर रुकने लगे। मौज़िन ने कहा मस्जिद में नहीं रुक सकते, बाहर जाओ। कहा मुसाफिर आदमी रुकने दो। कहा नहीं रुकने देता। जब इब्राहिम बिन अदम ने जिद की तो उसने टांग पकड़ के खींचा, बाल ले जाके पटक दिया। बाहर एक नान भाई खड़ा था, कहा आइए मेरे घर पे आकर के रुक जाइए। वो घर पे लेके गया, बिस्तर लगाया, आराम से लिटाया, खाना लगा दिया और कुछ होठ हिल रहे थे। हजरत इब्राहिम बिन अदम ने कहा तेरे होठ में काफी देर से देख रहा हूं, तेरे होठ हिलते रहते रुकते नहीं, क्या बात है। कहा मैं हर वक्त अल्लाह की बारगाह में तौबा करता रहता हूँ, इस्तिगफार करता रहता हूँ। इब्राहिम बिन अदम ने कहा तू इतनी तौबा करता है, इतने गुनाहों से अल्लाह की बारगाह में माफी मांगता है, फिर तुझे मिलता क्या है। तौबा की बरकत से अल्लाह की बारगाह में जो मांगता हूं सब मिल जाता है। का जो मांगता सब मिल जाता है। का आज तक मैंने जो मांगा सब मिल गया, सिर्फ मेरी एक दुआ खाली कबूल नहीं हुई है, बस वो बाकी रह गई है। का कौन सी दुआ। का मैंने अल्लाह की बारगाह में एक दुआ ये की, अल्लाह मरने से पहले इब्राहिम बिन अदम को दिखा दे। कहा तेरी दुआ कबूल हो गई, अल्लाह ने मुझे टांग पकड़ के तेरे दरवाजे पे ला करके डाल दिया है। बंदा जब तौबा करे तो क्या नहीं मिलता है। आज लोग कहते हैं ये नहीं होता वो नहीं। आओ मुजरिम हो तो मुंह अश्कों से धोते चले आओ, आओ दरे तवाब पे रोते चले आओ। कुरान में मज़कूर है बख्शिश का तरीका, सरकार की दहलीज से होते चले आओ। मेरे रब ने कुरान में फरमाया ना, वलौ अन्नहुम इज़ ज़लमू अनफुसहुम जाऊका फस्तगफरुल्लाह वस्तगफर लहुमुर रसूल लवजदुल्लाह तव्वाबर रहीमा। इस आयत करीमा में बताया गया, ऐ मेरे महबूब के उम्मतियों, तुमसे गुनाह हो जाए तो मेरे महबूब के दर पे आ जाओ। मेरा महबूब तुम्हारे लिए मेरी बारगाह में तौबा तुम्हारे लिए इस्तिगफार करेगा, माफी की दुआ करेगा, मैं तुम्हारी तौबा कबूल फरमा लूंगा, तुम्हें अपनी बारगाह का मुकर्रब बना लूंगा। कितने लोग हैं। एक बार जब मेरे आका अलैहिस्सलाम का विसाल हुआ, 3 दिन के बाद में एक आराबी आया अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के दरबार में, कहने लगा या रसूल अल्लाह, आप पर कुरान में जो आयत करीमा उतरी है, गुनाह कर लो तो महबूब के दर पे आ जाओ। या रसूल अल्लाह मैं आ गया हूं दर पे। आवाज आती है जा कद गुफिर लक, अल्लाह ने तेरी मगफिरत फरमा दी है। आओ मुजरिम हो तो मुंह अश्कों से धोते चले आओ, आओ दरे तव्वाब पे रोते चले आओ। कुरान में मज़कूर है बख्शिश का तरीका, सरकार की दहलीज से होते चले आओ। हजरत मुकर्रम वादा करें आज के बाद में कोई नमाज तर्क नहीं करेंगे। नहीं तर्क करेंगे ना, 5 वक्त की पढ़ेंगे। देखो अगर आज पढ़ लोगे ना तो फिर देखो आगे जन्नत की बहार है। अगर आज नमाज नहीं पढ़ी ना, मैंने अभी हदीस सुनाई ना, मेरे आका फरमाते हैं जो नमाज के लिए नहीं आते, मेरा दिल कहता उनके घरों को जाके मैं आग लगा दूं। आज हम लोग इतनी तकरीरें करते, हमारा नौजवान फिर भी नमाजी नहीं बन पाता है। कितने अफसोस की बात है। वो अल्लाह ताला ने जो फरमाया ना, जो हदीस कुदसी मैंने सुनाई ना, आए आदम के बेटे, मैंने एक हुक्म दिया 7 आसमान सीधे हो गए, लेकिन 1000 हुक्म दिए आदम का बेटा तू नहीं सीधा होता है। वाकई हम लोग नहीं सीधे होते। कितना समझाया जाता है, हम नहीं सीधे होते। नमाज की पाबंदी कर लो, अपने चेहरे पे दाढ़ी सजा लो, अपने माँ बाप का अदब करो। और मैं अपनी माओ बहनों से कहूंगा पर्दे का एहतमाम कर ले, पर्दे का एहतमाम कर ले। एक बार उम्मुल मोमिनीन मौजूद है, हजरत इब्न उम्मे मक्तूम आ गए, मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया पर्दा करो, तो कहने लगी या रसूल ये नाबीना है। मेरे आका ने फरमाया ये नाबीना, तू तो नाबीना नहीं है ना। एक नाबीना से पर्दा करने का हुक्म दिया। आज मैं देख रहा हूं हमारी माओ बहनों के कपड़े दिन ब दिन छोटे होते जा रहे हैं। फैशन जो पहले अंदर था, अब वो बुर्का तो ओढ़ने लगी, लेकिन अंदर का सारा फैशन अब बुर्के के ऊपर ला करके रख दिया है। बताओ ये लोगों को ललचाने के लिए जो गुनाह की दावत दी जा रही है, इसका हश्र कितना बुरा होने वाला है। आज मौका है, आज मोहलत है, अपनी जवानी की कदर कर लो। ये जवानी आज मिली है। बहुत सारे लोग कहते हैं बुढ़ापे में तौबा कर लेंगे, क्या गारंटी है कि बूढ़े हो जाएंगे। और अगर बूढ़े हो गए तो क्या गारंटी है। हमने कितने बूढ़ों को देखा है, वो कहते हैं बोले बुढ़ापे में नेक हो जाएंगे। आज 4 पाई पे लेटे हुए हैं, हिल भी नहीं सकते। वो तमन्ना करते हैं काश हाथ पांव मेरे काम करे, मैं भी मस्जिद में जाकर के नमाज अदा कर लूं। मैं कितने ऐसे नमाजियों को जानता हूं, वो कुर्सी पे बैठ के नमाज पढ़ते हैं, वो तमन्ना करते काश खड़े होने की ताकत मिल जाए, मैं अपनी जो पेशानी है ना, इसको खुदा की बारगाह में झुका करके देख लूं। उनका दिल तड़पता है काश पेशानी अल्लाह की बारगाह में रखने का मौका मिल जाए। हमारे अंदर ताकत है ना, पेशानी रख सकते हैं ना, कभी रख के तो देखो कितना मजा आता है। कितना लोग कहते हैं नमाज में मजा नहीं आता। मैं कहता हूं 40 दिन तक अपनी आंखों से गंदी चीज मत देखो, उसके बाद में सजदे में सर रख के देखो कितना मजा आता। इतना मजा आएगा, इतना मजा आएगा, तुम्हारा दिल कहेगा गर्दन कोई काट दे, लेकिन सजदे से सर उठाने का दिल नहीं करता है। इमाम हुसैन ने सजदे में सर कटा लिया, उन्हें लुत्फ मिला तभी तो सजदे में सर कटाया। वो लुत्फ कब मिलता है? बंदा जब नेक बनता है। मैं चाहूं तो पूरी रात तकरीर करूं, लेकिन क्या फायदा जब जिंदगी में तब्दीली ना आए। मैंने जो बातें बताई हैं जिंदगी में तब्दीली लाने के लिए काफी है। अपने चेहरे पर दाढ़ी
सजाओगे ना। आज अपने नौजवानों को मालूम है, देखता हूँ ईद मिलाद का मौका आता है तो क्या करते, हुजूर का नालेन अपने यहाँ पर अपने सीने पे लगा के निकलते, लब्बैक या रसूल अल्लाह। मैंने नौजवानों से पूछा ये क्यों लगाया, कि जो नालेन हुजूर ने अपने कदमों में पहने थे उसका नक्शा मिल जाए तो दिल पे लगाने का मजा आता है। मैंने कहा जो नालेन हुजूर ने कदमों में पहने थे दिल पे लगा, अगर मिल जाए तो दिल पे लगाने का मजा आता है। जो दाढ़ी हुजूर ने चेहरे पे सजाई थी उसको काट के गंदी नाले में डालते तो तुम्हारा दिल दर्द नहीं करता है? कितने अफसोस की बात है, कितने अफसोस की बात है। आज हमारे मुआशरे में तब्दील, कौन अपने चेहरे पे दाढ़ी सजाएगा, कौन कौन सजाएगा? हाथ उठा के वादा करें। कब्र में हुजूर को चेहरा दिखाना है कि नहीं दिखाना है? एक बार वो फारस के आए थे दो लोग हुजूर की बारगाह में, उनके चेहरे पे दाढ़ी नहीं थी। मेरे आका ने चेहरा दूसरी तरफ कर लिया, कहा तुमने दाढ़ी क्यों मुंडाई? कि हमारे बादशाह ने हुक्म दिया। मेरे आका ने कहा मेरे रब ने तो मुझे चेहरे पे दाढ़ी बढ़ाने का हुक्म दिया है। अगर काफिर हुजूर की बारगाह में आए चेहरे पे दाढ़ी ना हो, हुजूर चेहरा दूसरी तरफ कर लेते। अगर कब्र में चले गए और चेहरे पे दाढ़ी ना हुई तो हुजूर ने चेहरा घुमा लिया तो किधर जाओगे, किधर जाओगे? आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे, फिर न मानेंगे कयामत में अगर मान गया। इन्हें जाना इन्हें माना, न रखा गैर से काम, इल्ला इल्हन में दुनिया से मुसलमान गया। अमल करेंगे ना। मैं अपनी माओ बहनों से भी अपील करता अपनी जिंदगी को बदलें। ये चंद रोज़ा ज़िंदगी सांसें ख़त्म हो जाएंगी, न जाने कब सांसों की माला टूट जाए। अल्लाह रब्बे क़दीर हमें नेकियों की तौफीक अता फरमाए, तमाम गुनाहों से महफूज मामून फरमाए, ईमान पे ज़िंदगी ईमानी पर ख़ात्मा नसीब फरमाए। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह। अरे अब तकलीफ ख़त्म करते बाकी बाहर बता रहे हो। नारे तकबीर, नारे रिसालत, वस्ल के आला हज़रत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, बस्ती बस्ती फरिया फरिया, रहनुमाए दीनो मिल्लत। बता रहे हैं कि कुछ देर और अभी बाकी है, और गाड़ी का जब ब्रेक लगा दिया तब आके फिर दोबारा स्टार्ट। खैर इन्होंने कहा है तो मैं, ये हमारे छोटे बच्चे रह गए, इनके हवाले से कुछ बातें आपके सामने रख देता हूँ। ये जो हमारी जो छोटी नस्ल है ना, ये बच्चों की, ये नस्ल है ना, आगे यही कौम के मेमार बनने वाले। अपनी नस्ल को संवारो। अगर बच्चा संवर गया ना तो फिर उसके बाद में उसको कोई बहका नहीं पाएगा। मुझे याद आता है खिलाफत उस्मानिया के ज़माने में मिस्री तलबा का एक ग्रुप है, वो जर्मन के दौरे पर गया। जब जर्मन के दौरे पर गया, सुबह का वक्त था, एक छोटा सा बच्चा अपने मकान से निकला और निकल करके बर्फ़ तोड़ने लगा। बर्फ़ जमी हुई थी। वहाँ पे एक जर्मन का अखबारी रिपोर्टर आया, कहने लगा कि बेटा तुम क्या कर रहे हो? कहा तुमको पता नहीं सूरज निकलने वाला, फजर का वक्त ख़त्म होने वाला, मैं बर्फ़ तोड़ रहा हूँ, पानी बनाऊंगा और फिर उससे वुज़ू बना के फजर की नमाज पढ़ूंगा। उस जर्मन के अखबार के अंदर दूसरे दिन उस अखबारी रिपोर्टर ने ये बात लिखी थी, जिस कौम के बच्चों को ठंडी के मौसम में बर्फ पिघलाकर पानी बनाकर वुजू करके नमाज पढ़ने में मजा आता हो, दुनिया की कोई ताकत उस कौम को नहीं हरा सकती है। आज ये जो बच्चे नमाजी बनते तकरीर से नहीं बनते। बच्चा वो नहीं करता है जो सुनता है, बच्चा वो करता है जो देखा करता है। उस बच्चे ने कई तकरीर थोड़ी सुनी थी, उस बच्चे ने घर में अपनी माँ को नमाज पढ़ते देखा होगा, अपने बाप को नमाज पढ़ते देखा होगा। आपने देखा होगा छोटी सी बच्ची रहती है, जब माँ नमाज के लिए खड़ी होती है वो बच्ची अपने माँ के बगल में आके खड़ी हो जाती है, अल्लाह अकबर का के वो भी नीयत बांध लेती है। माँ रुकू में जाती है, बच्ची भी रुकू में जाती है। माँ सजदे में जाती है, बच्ची भी सजदे में जाती है। बच्ची को क्या तकरीर सुन करके नमाज आई? नहीं, बच्चा वो करता है जो माँ को करते हुए देखता है। माँ नमाजी होती है तो औलाद भी नमाजी बनती है। इन नौजवान नस्ल को संवारो। अगर ये नौजवान नस्ल अगर संवर गई ना तो आगे बेड़ा पार हो जाएगा। और खास तौर से मैं कहूंगा, अगर बचपन के अंदर इन बच्चों को आशिक रसूल आपने बना दिया ना तो फिर इनको कोई गुमराह नहीं कर पाएगा, देवबंदी वहाबी नहीं बना पाएगा। मुझे याद आता है एक मर्तबा एक स्कूल का दिन था, स्कूल का पहला दिन था, किताबें नहीं निकली थी। तो उस दिन टीचर ने कहा था आज किताबें मौजूद नहीं है, मैं तुमसे कुछ दीनी सवालात करूंगा, तुम जवाब देना। एक से सवाल किया, दूसरे से किया, तीसरे से किया, आखिर में कहा अहमद तुम्हें नबी का नाम मालूम है? कहा हाँ नबी का नाम मालूम है। कहा खड़े हो जाओ, नबी का नाम बताओ। अहमद लड़का खड़ा हो गया और कुछ नहीं बोल रहा। का नाम बताओ, बच्चा चुप। का नाम बताओ, बच्चा चुप। नाम बताओ, बच्चा चुप। आखिर उस्ताद को गुस्सा आ गया। काफी देर के बावजूद जब बच्चे ने नबी का नाम नहीं बताया, डंडा उठा करके जब बच्चे को मारने के लिए टीचर आगे बढ़ा, इंटरवल की घंटी बज गई। बच्चा जब जाने लगा तो उस्ताद ने कहा तुमने बहुत जिद कर ली, जब इंटरवल के बाद वापस आओगे अगर तुमने नबी का नाम नहीं बताया तो तुम्हारी बहुत पिटाई करूंगा। जब इंटरवल खत्म हो गया और बच्चा आया, उस्ताद ने कहा, टीचर ने कहा
احمد اب کھڑے ہو جاؤ, نبی کا نام بتاؤ. بچہ کھڑا ہوتا ہے, کہتا ہمارے نبی کا نام محمد. لب پہ آ جاتا ہے جب نام جناب, منہ میں گھل جاتا ہے شہد نایاب. وجد میں ہو کر ہمارے جانے بیتاب, اپنے لبوں کو چوم لیا کرتے جب نبی کا نام سنا. ٹیچر نے کہا بیٹا انٹرویل سے پہلے تم نے اتنا ضد کیا تھا, اب تم نے فوراً نام لے لیا, آخر بات کیا ہے؟ بچے کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. وہ استاد نے پوچھا بیٹا بات کیا, بتاؤ تو صحیح. بچے کے سر پہ ہاتھ رکھا, بچے نے رو کے کہا جب میں چھوٹا بچہ تھا میرے باپ کا انتقال ہو گیا تھا. بچپن میں میرے باپ نے مجھے یہ سمجھایا تھا بیٹا اگر تمہیں کبھی نبی کا نام لینا ہو تو بغیر وضو کبھی نبی کا نام نہ لینا. انٹرویل سے پہلے میرا وضو نہیں تھا, مار مار کے آپ میری ہڈی توڑ دیتے, میں مار کھانا گوارا کر لیتا, لیکن بغیر وضو کے نبی کا نام لینا گوارا نہیں کرتا. انٹرویل کے بعد میں گیا, میں وضو بنا کے آیا, آپ نے نام پوچھا, میں نے فوراً حضور کا نام بتا دیا ہے. بچپن میں جب بچوں کو نبی کا عشق سکھایا جاتا ہے نا, وہ بچے پھر نبی کے عاشق بنتے ہیں. آج لوگ کہتے ہیں سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے, میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغاں یا رسول اللہ. آقا ایسے گھر میں نہیں آتے, سرکار تو ان گھروں میں جاتے ہیں جو حضور سے دل سے پیار کرتے ہیں. حضرت طلحہ بن برا رضی اللہ تعالیٰ عنہ, چھوٹے بچے میرے آقا کی بارگاہ میں آئے, آ کر کے کہنے لگے کہ یا رسول اللہ, میں کلمہ پڑھ کے جب مسلمان ہو گئے کہا یا رسول اللہ آپ مجھے حکم دیں, آپ جو کہیں گے میں وہی کروں گا. میرے آقا نے فرمایا جو کہوں گا وہی کرو گے؟ کہاں یا رسول اللہ وہی کروں گا. میرے آقا نے فرمایا جاؤ اپنے باپ کا سر کاٹ کے لے کے آؤ. بچہ دوڑتے ہوئے گیا, میرے آقا نے بلایا ادھر آؤ. کہا صحیح میں اپنے باپ کا سر کاٹنے جا رہا ہوں. کہاں یا رسول اللہ جب آپ نے کہہ دیا تو رکنا کیا ہے, میں اپنے باپ کا سر کاٹنے جا رہا ہوں. آج ہم کہتے حضور نے فرمایا جھوٹ مت بولو, کوئی عمل کرنے کے لیے تیار نہیں. حضور نے فرمایا نماز پڑھو, عمل کے تیار نہیں. بچے نے سنا نا باپ کا سر کاٹ کے لاؤ, تو باپ کا سر کاٹنے جا رہے ہیں. پھر جو بچہ حضور کی باتوں پہ عمل نہ کرے پھر کہتا حضور میرے گھر پہ بھی آئیں گے, میری قبر میں بھی چراغاں کریں گے. میں کہتا ہوں بچہ اگر حضور سے پیار کرے نا تو پھر عالم کیا ہوتا ہے. اللہ اکبر. وہ بچہ حضرت طلحہ بن برا بیمار ہو گئے, میرے آقا ان کے گھر پہ تشریف لے گئے. کیا قسمت تھی ان کی. اللہ اکبر. میرے آقا علیہ السلام نے چہرہ دیکھا تو کہا چہرہ بتا رہا ہے اس کے انتقال کا وقت آ گیا ہے. میرے آقا نے فرمایا جب اس کا انتقال ہو جائے تو جنازہ پڑھانے کے لیے مجھے بلا لینا. لوگ کہتے ہیں کاش پیر صاحب میرا جنازہ پڑھا دیں. ارے پیر صاحب جنازہ پڑھا دیں, اگر نہیں پڑھاتے تو لوگ ناراض ہو جاتے ہیں. بچے کا پیار دیکھو. معلوم ہے بچہ کیا کہتا ہے, اگر رات میں میرا انتقال ہو جائے تو میرے آقا کو مت بتانا. پوچھا کیوں؟ کہا اس لیے کہ رات میں میرا انتقال ہو گیا, اگر آقا کو بتائیں گے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میرا جنازہ پڑھانے کے لیے رات میں آئیں گے, راستے میں یہودیوں کے مکانات پڑتے, کوئی یہودی میرے آقا کو تکلیف نہ پہنچا دے, میرے آقا کو تکلیف نہ پہنچا دے. یہ ہوتا ہے پیار. یہاں تو کہتے ہیں ایسے پیر صاحب سے مرید ہونے سے کیا فائدہ جو میرے گھر میں نہیں آتے ہیں. میں کہتا ہوں پیار اس کو کہتے ہیں کہ اپنے گھر پہ آئیں یا نہ آئیں, اپنے جنازے پہ آئیں یا نہ آئیں, میرے پیر کو تکلیف نہیں ہونا چاہیے, میرے آقا کو تکلیف نہیں ہونا چاہیے. بچے کا انتقال ہو گیا رات میں, لوگوں نے دفن کر دیا. صبح میں جب میرے آقا کو پتا چلا نا, کونین کے دولہا قبر کے کنارے تشریف لے گئے. نصیب تیرا چمک اٹھا دیکھ تو نوری, عرب کے چاند لہد کے سرانے آئے ہیں. آقا قبر پہ گئے اور پھر میرے آقا نے کیا فرمایا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بچے سے ایسے ملاقات کی, اللہ تعالیٰ خوش ہو کر کے اسے ملا ہے. کیا بشارت ہے میرے آقا علیہ السلام نے عطا فرمائی. حضور سے ایسا پیار ہونا چاہیے. اچھا بچے کی بات آئی, ایک بات میں اور بتاؤں. بچوں کے دل میں جب یہ چھوٹے چھوٹے بچے جب پروگرام میں آتے ہیں حضور کا پیار سنتے ہیں نا, تو ان کے دل میں محبت رسول کیسے پیدا ہوتی ہے. میرے آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں ایک بچہ اپنے چچا کی انگلی پکڑ کے جاتا تھا اور حضور کا آواز سنتا. کیا پیاری محفل تھی. مسجد نبی کا جلسہ ہوتا تھا, اللہ کے رسول علیہ السلام خطاب فرماتے تھے اور صحابہ سننے والے ہوا کرتے تھے. اب بچہ روزانہ جاتا تھا. ایک دن اللہ کے رسول علیہ السلام کی بارگاہ میں چچا نہیں جا پایا, وہ بھتیجا اکیلے ہی چلا گیا. میرے آقا علیہ السلام کا بیان سنا, گھر پہ آ کے چچا سے کہنے لگا آج تو اللہ کے رسول علیہ السلام نے ایسا خطاب کیا, قیامت کا پورا منظر نقشہ نگاہوں کے سامنے آ گیا. چچا کے دل میں نفاق تھا, وہ منافق تھا. چچا کہنے لگا کہ اگر حضور سچے ہیں ہم گدوں سے بھی زیادہ بدتر ہیں. جب یہ بات اس بھتیجے نے سنی نا, آج لوگ کہتے ہیں رشتہ دار کو کیسے چھوڑ دے. وہ بچہ کہتا چچا حضور کی شان میں گستاخی کی ہے, آج کے بعد میں تیرا میرا کوئی تعلق نہیں ہے, میں حضور کی بارگاہ میں جاتا ہوں, جا کے شکایت کروں گا. وہ بچہ چل کر کے میرے آقا کی بارگاہ میں گیا اور جانے کے بعد میں کہتا یا رسول اللہ میرے چچا نے آپ کی شان میں گستاخی کی ہے, آج کے بعد میں میرے چچا سے میرا کوئی تعلق نہیں, میں آپ کی بارگاہ میں اور اللہ کی بارگاہ میں اپنے چچا سے بیزاری کا اظہار کرتا ہوں. اب وہ چچا آ
کر کے کہنے لگا یہ بچہ غلط کہہ رہا ہے. صحابہ نے کہا حضور اس بچے کی بات مان رہے ہیں, وہ بوڑھے ہیں, بوڑھے کی بات مان لو. اب بچے نے دیکھا کہ کوئی میری بات سننے کے لیے تیار نہیں. بچے نے آسمان کی طرف انگلی اٹھائی اور اٹھا کر کے کہا مولا اگر میں سچا ہوں تو سچا کر دے اور جھوٹا ہوں تو جھوٹا کر دے. حضرت جبریل امین آیت کریمہ لے کر کے نازل ہو گئے کہ یہ کلمہ کفر بک چکے ہیں. جب وہ آیت کریمہ نازل ہوئی اللہ کے رسول علیہ السلام نے اس بچے کا کان پکڑا اور کان پکڑ کے کہا عمیر اللہ نے تیرے سچے ہونے کو قرآن میں نازل فرما دیا ہے. اللہ اکبر. ان کے چچا جلاس بن سوید نے جب سنا, جن کے دل میں نفاق تھا, میرے آقا کی بارگاہ میں حاضر ہوئے, سچے دل سے توبہ کی اور پکے مسلمان بن گئے. بتاؤ ایک بچہ میرے آقا کی محفل میں آیا, عاشق رسول بن گیا, تو آج حضور کے ذکر کی محفل میں یہ چھوٹے چھوٹے بچے آئیں گے, ان کے دل میں کیسا عشق پیدا ہوگا, کیسے نبی کے وہ عاشق بنیں گے. اپنی نسلوں کو سنوارو. میرے آقا نے ارشاد فرمایا تھا اپنے بچوں کو 3 باتیں سکھاؤ. ایک نبی کا پیار سکھاؤ, دوسرا اہل بیت کی محبت سکھاؤ, اور تیسرا قرآن پڑھنا سکھاؤ. اگر بچوں کو 3 باتیں سکھا دو گے یہاں بھی بیڑا پار ہوگا, وہاں بھی بیڑا پار ہوگا. آج ہم دیکھ رہے ہیں کسی کا انتقال ہو جاتا ہے, جنازے کا وقت آتا ہے, بیٹا جو ہے نا, بیٹا جس کو لاکھوں روپے خرچ کر کے پڑھایا تھا, باپ کے جنازے پہ کھڑا ہو جاتا, اسے جنازے کی دعا بھی نہیں پڑھنا آتا ہے. 1 کروڑ خرچ کر کے تم نے اس کو ڈاکٹر بنایا, انجینئر بنایا, یہ بنایا وہ بنایا, لیکن تمہارے جنازے کی نماز نہ پڑھ سکے تو تمہارے پیسہ کیا کام آیا. اپنے بچوں کو دین سے قریب کرو تاکہ کل تمہارا انتقال ہو جائے تو تمہارے جنازے کی نماز تو پڑھ سکے. جب تم قبر میں چلے جاؤ نا, جب کوئی مردے کو ایصال ثواب کرتا ہے, حضرت جبریل امین نور کے طبق میں رکھ کر کے وہ مردے کے پاس میں قبر کے کنارے لے کے جاتے ہیں. آئے قبر والے تیرے گھر والوں نے تیرے لیے تحفہ بھیجا ہے. اگر اپنے بچے کو دین نہیں پڑھاؤ گے تو پھر قبر میں انتظار کرو گے ہمارے پاس بھی کوئی تحفہ بھیجے. تم نے دین پڑھایا نہیں تو تمہارے گھر والے تمہارے پاس میں تحفہ کیسے بھیجیں گے. آج اپنے بچوں کو دین سے قریب کر دو اور پورے طور پر چاہے وہ لڑکا ہو یا لڑکی انہیں دینداری سکھاؤ اور دین کا ضروری علم دو تاکہ یہاں بھی بیڑا پار ہو, وہاں پر بھی بیڑا پار ہو. استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ. السلام علیکم.